बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन अब्बास। सदर प्रोग्राम है रौनक़े रमज़ान और मेरे साथ अस्सलाम वालेकुम और मैं हूं एमी खान। उम्मीद है आपके रोज़े इसी तरह खूबसूरत और मज़े के जा रहे होंगे, आपके रोज़े और दस्तरखान पे भी इसी तरह रौनकें बिखरी हुई होंगी जैसे कि हमारे शो में है। ये शो आपके लिए सजाया गया है और बहुत शुक्रिया इस शो को पसंद करने का। हमेशा की तरह, रोज़ की तरह, जिस तरह मोहसिन कहते हैं कि इस शो से हमें सिर्फ सीख लेनी है, छोटी छोटी बातें करनी है, आपसे आपके ही सवालों को पूछना है अपने खूबसूरत मेहमानों के साथ। क्यों मोहसिन? बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल दुरुस्त भाई। ये तो हम पहले क्लियर कर देते हैं क्योंकि जो जहाँ पर मोहब्बतें निछावर हो रही होती हैं वहाँ पे तनकीद भी साथ साथ आ रही होती है सोशल मीडिया पे। तो उस तनकीद को सर आंखों पर लेते हुए हम आपको सिर्फ ये वाज़े करते चलें कि हमारा मकसद एमी का और मेरा मकसद स्पेशली यहाँ पर सिर्फ इस प्रोग्राम को कंडक्ट करना है। इसकी जिम्मेदारी हमें सौंपी गई है कि हम इसमें मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दें। तो बहैसियत तालिब इल्म यहाँ पर हम बैठते हैं और हमारे जो मुअज़्ज़ज़ और काबिल एहतराम मेहमान होते हैं उनसे हम सीखते हैं। तो आज के जो हमारे मेहमान हैं उनमें सबसे पहले डॉक्टर सरबत अस्करी साहिबा, PhD इन सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। गुड टू सी यू। बहुत अच्छा लग रहा है मुझे आपको रूबरू देखकर। अच्छा, मैं आपको सिर्फ टीवी पर देखा करता था और अभी जब बैक स्टेज भी इनसे मेरी मुलाकात हुई तो मैं उस वक्त भी झिझक के मारे बात नहीं कर पा रहा था, लेकिन फिर भी जितनी भी हमारी कन्वर्सेशन रही मैं बहुत मुतासिर हूँ आपके अंदाज़े बयां से और आपकी नूरानी शख्सियत से। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आज मैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हम लोग बहैसियत तालिब इल्म यहाँ बैठते हैं, तो आपसे पहले भी जो हमारे पास काबिल एहतराम शख्सियात आई उनसे भी और आज आपसे हमें मुस्तफ़ीद होने का मौका मिलेगा इंशाअल्लाह। उनके अलावा हमारे पास मौजूद हैं, बिल्कुल यहाँ पे हमारे साथ आज एक बात और मैं आपको बता दूं मोहसिन कि आज का प्रोग्राम बहुत जोरदार होने वाला है क्योंकि ख़वातीन अगर आप बच के रहें ज़्यादा हैं इस प्रोग्राम में। रिदा है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम रिदा, कैसी हैं आप? रिदा इस्फहानी बहुत अच्छी अदाकारा हैं और बड़ी मजी हुई अदाकारा हैं। आजकल आप इनके बहुत से ड्रामास देख रहे होंगे, हमें इंटरटेन करती हैं, महसूस करती हैं और इनसे भी जानेंगे कि भाई सिर्फ क्योंकि मेरे पास बहैसियत मेज़बान इतना टाइम होता नहीं कि मैं अपने दुखड़े रहूँ यहाँ पर, तो आज इनको हमने उस मनसब पर फाइज किया कि जहाँ पर ये अदाकार होने के साथ साथ जब आप उस वक्त रोज़ा रखे हुए होते हैं और सामने कोई खाने का सीन आ जाता है तो आप लोग क्या करते हैं, किस तरह उसको फेक करते हैं। तो इनसे जानेंगे। बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा हमारे साथ हो कुछ नहीं बताऊंगा, अल्लाह अकबर, आज कुछ भाई आज वो शख्सियत है, आज एक बिल्कुल नया आपके लिए सरप्राइज लेकर आए हैं हम। उनका नाम है फातिमा। कभी आपने इस प्रोग्राम में उनको आज से पहले नहीं देखा होगा, पहली बार उनको टीवी स्क्रीन पर आप देखेंगे और हम उनको चांस दे रहे हैं, हम उनको लॉन्च कर रहे हैं और जानते हैं कि वो क्या क्या करती हैं और किस तरह उनका सिलेक्शन हुआ इस शो में। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सब स्क्रिप्ट इनका अपना बनाया। देखिए ये तो घरेलू है ना, फातिमा साहिबा जो है ये तो घरेलू हैं, तो इनके साथ हम इस तरह की हरकतें कर सकते हैं। कैसे मिजाज हैं आपके? मैं बिल्कुल ठीक है। बच्चे ठीक हैं तीनों? मजे में। उनके लिए इफ्तारियां बनाती हैं, यहाँ पर भी एक पला पलाया बच्चा आपको मिलता है, मेरे लिए इफ्तारियां बनाती हैं, इस पूरी टीम के लिए इफ्तारियां बनाती हैं। आप कितने सवाब समेटेंगे आप, और बहुत मजेदार बनाती हैं। तो ये जो आज एक आप लोगों ने, बस ये इत्तेफाक है कि हम रोज दीदा ज़ेब रंगों में और मैंने जो उनके कपड़े से जो शीशे चुरा लिए हैं वो बस आप देखिए, इन्होंने भी कहा कहीं मेरा भी टच आ जाए। अब हम लोग जरा मेजबान जो है वो सिंक लगे आपस में ताकि हाँ थोड़े से जरा। लेकिन अब चलिए डिजाइनर साहब जो हैं वो थोड़ी, मुझे शक्ल नजर आ रही है वैसे अगर संवारना चाहें ये वाकई में कहूँ ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, वाकई हम लोग की जितनी अच्छी माशाल्लाह बॉन्डिंग हो गई है आपके साथ और एक दूसरे के साथ। वी आर फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह, हम इस रमजान एक फैमिली हो गए और ये साथ ये मोहब्बतें इसी तरह कायम रहें। बिल्कुल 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 ऐसा ही है, दुरुस्त फरमा रही हैं आप, क्योंकि रमजान ट्रांसमिशन करने का पहला एक्सपीरियंस है और मुझे पता ही नहीं था कि भाई इतना अच्छा लगता है रमजान ट्रांसमिशन करके। एक अलग सी फील है, एक अलग सा सीख है उसमें का मजा आता है। बिल्कुल बिल्कुल एक घरेलू सा मजा आता है। हालांकि हम इट्स बीन 16 इयर्स इंडस्ट्री में काम करते हैं लेकिन कभी इस तरह वाली फील नहीं आई, इतनी पाकीज़ा फील कभी भी नहीं आती आपको। यू नो मैं ये कन्फेस करता हूं, मसला ये होता है कि आप बाकी कोई भी काम करते हैं या वीकली करते हैं या 15 डेज पर करते हैं, लेकिन आप ये 30 दिन तक मुसलसल मुलाकात हो रही है, 30 दिन तक आप इबादत में शरीक हैं, एक दूसरे के साथ
نمازیں پڑھ رہے ہیں، ایک ساتھ تلاوت قرآن کر رہے ہیں، ایک ساتھ ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہیں، تو یہ جو 30 دن ہوتے ہیں یہ ہمارے اندر روحانیت اور نورانیت کا ایک علیحدہ عنصر لے کر آتے ہیں۔ واہ واہ واہ، کوئی شک نہیں، بالکل ایسا ہی ہے بھائی۔ آج کے رونق رمضان کے جو ہمارے سیگمنٹس ہیں ان میں سب سے پہلے جس میں سب سے زیادہ سیکھنے کو ہمیں ملتا ہے وہ ہے راہ نجات۔ اس کے علاوہ آؤ وعدہ کریں ہوگا، اہتمام رمضان ہوگا، سنہرے اقبال ہوگا، اور آج کا جو موضوع ہے ہم اس سے آپ کو صرف ابھی آگاہ کرتے چلیں، اس کے اوپر ہم تفصیلی بات بریک کے بعد کریں گے جب لوٹ کر آئیں گے۔ لیکن وہ موضوع ایسا ہے کہ جو ہمیں ہر شعبہ فکر میں دیکھنے کو ملتا ہے، زندگی کے ہر پہلو میں ہمیں وہ اب ملنے لگ گیا ہے، اور یہ المیہ ہے، یہ فخریہ بات نہیں ہے، یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے کہ دکھاوا جو ہے، جو شو آف کرنے کا ایک ایلیمنٹ ہے، اس میں سوشل میڈیا، اس میں ہمارا میڈیا، اس میں ہماری زندگی کا رکھ رکھاؤ روزانہ کا، اس میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کا جو ایک ایلیمنٹ ہے ہم میں، وہ سب کچھ ملا کر ایک عجیب سا ایک موذی مرض کی طرح وہ سرایت کر چکا ہے رگو پے میں ہماری۔ یہ ایک بہت افسوسناک صورتحال ہے۔ اس پر اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام کی روشنی میں دیکھیں گے کہ اس کے نقصانات کیا ہیں، اس کی جزا تو ہو نہیں سکتی یقیناً، اس کی سزا کیا ہے، اور احادیث کیا کہتی ہیں اس بارے میں، اور معاشی طور پہ اور معاشرتی طور پہ ہماری کیا ذمہ داریاں بنتی ہیں کہ ہم اس گھٹیا عمل سے کیسے بچے رہ سکتے ہیں اور دور رہ سکتے ہیں۔ جانیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ دیکھتے رہیے رونق رمضان۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں رونق رمضان، اور اب جس سیگمنٹ کی جانب ہم جا رہے ہیں وہ ہے راہ نجات۔ رمضان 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 رونق رمضان۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ راہ نجات میں آج کا ہمارا موضوع ہے دکھاوا۔ کس طرف بڑھ رہے ہیں ہم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سب سے پہلے آپ سب کو ماہ رمضان المبارک کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے، اور اس دعا کے ساتھ کہ پاک پروردگار عالم ہم کو، ہماری مسلم امہ کو اور تمام عالم انسانیت کو اس وبائی مرض سے، اس سے جان چھوٹ جائے، اور ہم سب کو خداوند عالم صحت اور زندگی عطا فرمائے، اور میں اور آپ یوں ہی ماہ رمضان المبارک کی برکتیں، رحمتیں اور سعادتیں سمیٹتے رہیں۔ نمود و نمائش اور دکھاوا یہ ایک بہت مذموم عمل ہے، اور اس وقت اس نے ہمارے معاشرے کو کینسر کی طرح اپنے شکنجے میں لے رکھا ہے۔ اور میں اور آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم جب نمود و نمائش اور دکھاوے کی بات آتی ہے تو اس میں سب سے زیادہ جو ہمارا غریب طبقہ ہے وہ مشکلات کا شکار ہوتا ہے، اور میں بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ غریب طبقہ جو ہے وہ خود جان بوجھ کر ان مسائل کا شکار اس لیے ہوتا ہے کہ جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں وہ تو کر لیتے ہیں۔ مثلا اپنی بیٹی کی شادی کی، انہوں نے دھوم دھام کر لی، نمود و نمائش کر لی، لیکن ان کی دیکھا دیکھی وہ افراد جو کہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں وہ اب اپنے آپ کو قرض کے بوجھ تلے دباتے ہیں، اور اس کے بعد ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ آپ نے اتنی تکالیف سہ کر جو اپنی بیٹی بھی آئی ہے وہ بیٹی اگلے گھر میں جا کر خوش رہے گی یا نہیں رہے گی۔ بالکل درست۔ تو اسلام اسپیسیفکلی قرآن سے ہمیں کیا اشارے ملتے ہیں دکھاوا کرنے کو لے کر؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے تو ہمیں بہت سے ایسے عمل ان کے ملتے ہیں جہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کہاں کہاں انہوں نے سادگی اپنا کر ہمیں درس ہی یہ دیا کہ جتنے بچ جاؤ، جتنے سادہ ہو جاؤ، زمین سے روٹی کا ٹکڑا اٹھا کر کھا لو، تاکہ اس کی عزت کریں گے تو یہ ہمیں عزت دے گا۔ تو وہاں سے تو ہمیں بے تحاشا ملتے ہیں۔ قرآن اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ دیکھیں، قرآن اور سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے۔ ایک دفعہ میں کہیں پر بڑی خوبصورت گفتگو سن رہی تھی اور وہ ایک جملہ میرے ذہن میں رہ گیا، میں چاہتی ہوں آپ کی بھی سماعتوں کی نظر کروں، آپ کو بھی کبھی یاد آئے گا تو بڑا لطف آئے گا۔ اس لیے کہ اس میں کہا گیا کہ مکے کی سرزمین پر ان امیین کے درمیان میں کون جانتا تھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان گرامی سے جو کچھ بھی ادا ہو رہا ہے یہ قرآن ہے یا حدیث ہے۔ ہماری جانیں قربان ہو جائیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت پر، دیانت پر، امانت پر، کہ جو ان کی زبان سے ادا ہوا، جو قرآن تھا وہ قرآن رہا، جو حدیث تھا وہ حدیث رہا۔ اچھا، قرآن اور حدیث کو جانچنے کا، پرکھنے کا ہمارے پاس کون سا طریقہ ہے؟ وہ یہ کہ یہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے۔ اگر علم الرجال کے جانب جب ہم توجہ کرتے ہیں، اگر
احادیث قرآن مجید کی آیات کے ساتھ منطبق ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حدیث ہے. ٹھیک ہے. تو جب ہم سرکار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کی جانب متوجہ ہوتے ہیں تو ہم سب کو معلوم ہے کہ خطبہ حجت الوداع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صاف صاف فرما دیا کہ کسی کو کسی کے اوپر کوئی فضیلت اور فوقیت حاصل نہیں ہے، نہ عربی کو عجمی پر، نہ گورے کو، نہ کالے پر، نہ کسی امیر کو، نہ کسی غریب پر. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ارد گرد ایسے بت تعمیر کر دیے ہیں کہ کوئی امیر ہے تو وہ غریب کو کچھ نہیں سمجھتا، کوئی خوبصورت ہے تو وہ بدصورت کو کچھ نہیں سمجھتا. تو یہ جو ہمارے یہاں مسائل ہیں ہمیں اس کے لیے اسلام کی جانب توجہ کرنی پڑے گی اور اسلام کے دامن میں پناہ لینی پڑے گی. میں بہت زیادہ درد دل کے ساتھ یہ فریاد کرتی ہوں کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہوتے ہوئے ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا طریق سادگی تھا. اللہ تعالیٰ کے احکامات آتے گئے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمل کرتے گئے اور ان اعمال کے نتیجے میں آج ہمارے پاس یہ دین اسلام موجود ہے. اب اگر ہم اس کے باوجود قرآن سے روگردانی کریں، احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روگردانی کریں تو اب ہمیں خود سوچنا چاہیے کہ امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہمارا مقام، ہمارا درجہ کہاں پر ہوگا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ان کا پاک گھرانہ، ہمارے پاس بہت ساری ایسی روایات اور ایسے واقعات موجود ہیں. شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جو کہ راتوں کو عبادت میں دن کیا کرتی تھی اور دن کے وقت چکی پیسا کرتی تھی، دن کے وقت وہ اپنے بچوں کی تربیت کیا کرتی تھی، پرورش کیا کرتی تھی، ان کو پالنا پوسنا سارے فرائض شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا انجام دیا کرتی تھی. دلوں پر ہاتھ رکھ کر بتائیے کہ کیا شہزادی کونین کے بابا سے بڑھ کر بھی کوئی شخصیت تھی عرب کی سرزمین پر؟ وہ وجہ تخلیق کائنات ہے، وہ آقائے دو جہاں، وہ والی کون و مقام، وہ تاجدار انبیاء و مرسلین، وہ ختم انبیاء و مرسلین، وہ سید و سردار انبیاء و مرسلین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. تو وہ شخصیت جب اس قدر سادگی سے اپنی زندگی کو گزار سکتی ہیں تو آج کی عورت جو کہتی ہے گھر میں تعیشات ہونے چاہیے، گھر میں آسائشات ہونی چاہیے، گھر میں لگژریز ہونی چاہیے، اتنے سارے نوکر چاکر ہونے چاہیے، ایسے کام ہونے چاہیے. جب نوکر چاکر کی بات آتی ہے تو میرے ذہن میں ایک واقعہ آ رہا ہے اگر آپ کے پاس وقت کی گنجائش ہو کہ شہزادی کونین سب کو معلوم ہے بہت کم عمری میں شادی ہو گئی تھی اور کم عمری میں اگر ماں بھی بن جائے عورت تو بڑا مشکل ہوا کرتا ہے. اور شہزادی کونین جو راتوں کو عبادت میں صرف کیا کرتی تھی، دن کو گھر کے کاموں میں مشغول ہوا کرتی تھی، ایک روز مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے دیکھا کہ شہزادی کونین بہت زیادہ تھکن ان کے پر غالب نظر آ رہی ہے. مولا کائنات شیر خدا نے فرمایا، کہا کہ فاطمہ آپ اپنے بابا کے پاس جائیے، اپنے بابا سے فرمائیے، ان کے پاس کئی کنیزیں آئی ہیں، اگر آپ کو ایک کنیز عطا فرما دیں. شہزادی کونین اپنے بابا رحمت للعالمین رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئیں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنا خوبصورت جواب دیا. اگر اس جواب کو میں اور آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیں، سوچنے کی کوشش کریں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، کہا کہ فاطمہ اگر میری امت کی تمام عورتوں کو کنیز کی سہولت موجود ہوتی تو میں تم کو بھی کنیز دے دیتا، لیکن اے فاطمہ آؤ میں تمہیں ایک ورد تعلیم کرتا ہوں. اور اس کے بعد تسبیح جناب فاطمہ الزہرا کو تعلیم کیا، یعنی اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ. اور شہزادی کونین سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کہا کہ فاطمہ اس ورد کو زبان پر جاری کرو گی تو کبھی بھی تمہاری زندگی میں کوئی مشکل، کوئی تکلیف نہیں آئے گی. شہزادی کونین واپس گھر میں لوٹ کر آئیں. یہاں مولا کائنات شیر خدا موجود تھے. شیر خدا نے پوچھا، کہا کہ فاطمہ آپ بابا کے پاس گئی تھی، کنیز کے پاس تھے. شہزادی کونین نے فرمایا، کہا کہ مجھے بابا جان نے ایک تسبیح تعلیم فرمائی ہے. زوجین نے جا نماز بچھائی، 2 رکعت شکرانے کی نماز پڑھی. اور آج کے اس انتشار کے دور میں، اس تفرقے کے دور میں، اس فرقہ واریت کے دور میں کہ جب کوئی ہاتھ کھول کے نماز پڑھتا ہے، کوئی ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتا ہے، کوئی 10 منٹ پہلے روزہ کھولتا ہے، کوئی 10 منٹ بعد روزہ کھولتا ہے، کوئی قرآن کی تفسیر ایسے کرتا ہے، کوئی قرآن کی تفسیر ویسے کرتا ہے، مگر ایک تسبیح ہے جناب فاطمہ زہرا جو تمام مسالے کے فکر میں، تمام فرقہ واریت کے تمام تر رنگ و نسل کے تمام بتوں کو توڑ کر آج ہمارے پاس موجود ہے. اور میں تمام خواتین سے کہتی ہوں
کہ اگر وہ اپنے گھر کے کاموں میں یا زندگی کی کسی بھی مشکلات میں گھر جائیں تو تسبیح جناب فاطمہ زہرا کو اپنے واسطے حرز جان بنا دیں. سبحان اللہ, بہت سبحان اللہ, بہت پیاری. مفصل مکمل. ایک بریک لوٹ کر آتے ہیں رونق رمضان میں. ایک بار پھر سے خوش آمدید. پروگرام ہے رونق رمضان اور گفتگو جاری ہے راہ نجات ہمارے سیگمنٹ میں دکھاوا کے موضوع پر. رضا, ہمارا جو ایک شعبہ ہے اس میں خصوصی طور پر دکھاوے پر بہت زیادہ انحصار ہے, اور مجبوری کہنا چاہیے یا کیا, آپ کو نہیں لگتا کہ ہم سوشل میڈیا پر بھی لوگوں کو وہ دکھاتے ہیں جو کہ ہم نہیں ہوتے؟ آج اس راز سے پردہ اٹھا کر ہم واضح کر دیتے ہیں, جیسے ہم نے پروگرام کے آغاز میں ذکر کیا کہ ہم جو کپڑے پہنتے ہیں یہ ڈیزائنرز کے ہوتے ہیں, یہ ہم لوٹا دیتے ہیں. ہم جو لگژریس زندگیاں دکھاتے ہیں ڈراموں میں وہ گھر کسی اور کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ ساری چیزیں آپ گوش گزار کیجئے کہ اس میں کتنی صداقت ہے اور یہ دکھاوا جو ہے یہ سب جھوٹ ہے. بالکل محسن, آپ نے بہت اچھا سوال کیا, اور میں کسی چیز کے اینٹی نہیں ہوں, لیکن جو سوشل میڈیا کی جہاں تک بات ہے, محسن آپ ماشاءاللہ اتنے سینئر ہیں, یہاں پہ سب لوگ کام کرنے والے. سوشل میڈیا یہ ابھی 4-5 سال کی کہانی ہے. اس سے پہلے لوگوں کی میرٹ کے بیسس پہ انہیں جج کیا جاتا تھا کہ یار محسن از اے گڈ ایکٹر, اس کیریکٹر میں فٹ ان ہے, ان کو کاسٹ کرو. اب یہ دیکھا جا رہا ہوتا ہے انسٹاگرام پہ کتنے فالوورز ہیں اس کو کاسٹ کرو. مطلب اس بندے کے پاس جتنے فالوورز ہیں اس سے ریویو کروا لو, چاہے اس کی وہ میرٹ ہے یا نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اچھا سوشل میڈیا پہ کیا ہے, وہی آپ والی بات, ہم وہ نہیں ہے, وہ ڈریسز ہمارے نہیں ہیں, وہ لگژریز ہماری نہیں ہے, لیکن آپ کو ہر دن انسٹا پہ 3 پکچرز پوسٹ کرنی ہے, ادروائز آپ سٹار نہیں ہیں. مطلب یہ کون سے کرائٹیریاز ہیں, اور ہم لوگ اتنی تیزی سے شو آف کے قریب جا رہے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا. ہم چاہتے, اچھا المیہ یہ ہے کہ ہمیں یہ اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ ہم ایک گناہ کر رہے ہیں اور ہم لوگوں کی دل آزاری کر رہے ہیں. اور اس میں اگر میں اس میں ایک اور چیز ایڈ آن کروں کہ ہم کھانے کی تصاویر بہت لگانے لگے. یہ کتنا بڑا المیہ ہے. کوئی سینس نہیں. ایک بات میں کہنا چاہوں گی کہ بات صرف پہننے اور دکھانے اور کھانے کی نہیں ہے. فلٹر ہم وہ سلیکٹ کرتے ہیں جس میں ہم بہت بالکل چینج نظر آ رہے ہیں, ہم خوبصورت دکھتے ہیں. ایگزیکٹلی ہمارا چہرہ, ہماری باڈی بھی وہ نہیں ہوتی جو ہم پوسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ ایگزیکٹلی ہم یہ بتا سکیں کہ ہاں یہ ہم ہیں. جیسے ابھی انہوں نے فرمایا نا کہ جو خوبصورت ہے وہ بدصورت کو حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے خوبصورتی کے معیار عجیب سے معین کر لیے ہیں اپنے لیے. اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو نہیں ہوتے وہ اپنے آپ کو دکھانا چاہتے ہیں. اب جب ہم اپنے آپ کو وہ دکھانا چاہتے ہیں جو کہ شاید دوسرا دیکھنا چاہتا ہے یا شاید ہم اپنے آپ کو وہ دکھانا چاہتے ہیں, تو اس کی بنا پر آپ کی سوسائٹی, آپ کا معاشرہ ڈس بیلنس ہو رہا ہے, بہت زیادہ اس قدر ڈس بیلنس ہو رہا ہے کہ آج میں بہت درد دل کے ساتھ یہ فریاد کر رہی ہوں کہ میری امی, خدا ان کو جنت نصیب فرمائے, کہ وہ ہمیشہ ایک پتیلا بھر کے سالن پکا لیا کرتی تھی, اور جب وہ پائے پکا لیا کرتی تھی, نہاری بنا لیا کرتی تھی, کڑھی بنا لیا کرتی تھی, اور اس کو ایک ایک پیالہ پورے محلے میں بھیجا کرتی تھی. یعنی جب سب کھا لیتے تھے اس کے بعد اپنے گھر میں کھانا نکلتا تھا. آج ہمارے بچے آرڈر کر لیتے ہیں, فون کرتے ہیں. اچھا جب وہ 2000 روپے کا کھانا دروازے پر آتا ہے تو ان کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ جو رائڈر لے کر آئے وہ کھانا اس کی اپنی سیلری کتنی ہے. اب آپ نے سوسائٹی کو ڈس بیلنس کیا, معاشرتی ناہمواری درمیان میں آ گئی, اور اس کی بنا پر آپ نے لوگوں کے اندر ایک احساس کمتری کو پیدا کیا. یہ ایک بہت بڑا جرم ہے. یہ جرم ہے, بہت بڑا جرم ہے. تو یہ جو ہم کھانے کو لے کر اتنے فلانٹ کرنے کے عادی ہو گئے ہیں فاطمہ صاحبہ, یہ کتنا بڑا ایک بہت یہ گناہ کے زمرے میں آتا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں جہاں ہم دکھاوے کی بات کر رہے ہیں, چاہے وہ کھانا ہو, کپڑے ہوں, گاڑی ہو, دراصل کوئی بھی مکمل نہیں ہے سوائے خدا کی ذات کی. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ انسان کا مزاج ایسا ہے کہ وہ خود کو نامکمل محسوس کرتا ہے, اور اپنی کمیوں کو چھپانے کے لیے دراصل وہ دکھاوا کرتا ہے, چاہے وہ اولاد کی صورت میں ہو, گاڑیوں کی صورت میں ہو, پوسٹنگ کر رہا ہو, یا کچھ بھی. لوگوں کا مطلب مزاج بدل رہا ہے, اور اس کو ہم اس طرح سے اڈاپٹ کر رہے ہیں. یہ پہلے بھی ہوتا ہوگا, بات یہ نہیں ہے جی سوشل میڈیا کے آنے کے بعد جی اب ہو رہا ہے, یہ شروع میں بھی رہا ہے کہ جی 2 بھائیوں
بھائیوں میں اگر فرق ہے تو وہ ضرور اپنی گاڑی اس کے دروازے پہ لا کے کھڑا کرے گا اور وہ ضرور کاٹن کے کپڑے پہن کے کلف کے کپڑوں میں وہ نکلے گا باہر دکھانے کے لیے. ان کو کیا کہتے ہیں مجھے پتہ نہیں, آپ بتائیے. وہ جو دو بہنوں کے جو شوہر ہوتے ہیں ان کے لیے ہم زلف کا ان کے درمیان یہ ٹاکرا بڑا رہا ہے. دیورانی جٹھانی کے درمیان میں بہت ہوتا ہے, نند بھاوج کے درمیان میں بہت زیادہ, دیورانی جٹھانی کے. تو یعنی آپ ایک ہی چھت کے نیچے رہ کر ایک دوسرے سے ہی مقابلے کی فضا. ایون اسلام تو یہ کہہ رہا ہے کہ مطلب ایک بچہ اگر ایک گھر میں یتیم ہے تو اس کے سامنے اپنے بچے کو پیار نہ کرو. کیا اچھا کتنی یعنی کہ بات ہے کہ مطلب اگر کسی کے پاس عید کے کپڑے نہیں ہیں وہاں جا کے اپنے بچوں کے عید کے کپڑے شو آف نہیں کرو. بالکل ایسا ہی. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے رونق رمضان میں, گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جڑیں گے. پروگرام ہے رونق رمضان, میں محسن عباس حیدر اور سیگمنٹ ہے مہمان خانہ. رمضان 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 رونق رمضان رمضان رمضان. فاطمہ آپ کچھ بتا رہی تھی. میں یہی بتا رہی تھی کہ جو ہم دکھاوے کی بات کر رہے ہیں وہ سوشل میڈیا کے آنے سے پہلے بھی تھا, سوشل میڈیا کے آنے کے بعد بھی ہے. طریقہ کار بدل گیا ہے, انداز بدل گیا ہے, روایات وہی ہیں. کیونکہ ہم اپنے بڑوں کو دیکھتے آئے ہیں, اس میں کسی کا قصور نہیں ہے. ہم بچے تھے, ہم اپنے بڑوں کو یہ کرتا دیکھ رہے تھے, ہم نے ان سے یہ عادتیں اڈاپٹ کی, اب ہم اپنے بچوں کو یہ منتقل کر رہے ہیں. گاہے بگاہے یہ سلسلہ چل رہا ہے. میں یہاں پہ ایک قصہ سنانا چاہوں گی اشفاق صاحب کا. بسم اللہ. لاہور میں اشفاق صاحب جب حیات تھے اور بانو قدسیہ, تو ایک بہت بڑی ایک صنعت کار کی بیٹی کی شادی تھی. اس میں گورنر پنجاب جو ہے وہ مہمان خصوصی مدعو کیے گئے تھے. بڑے بڑے لوگ تھے, بڑی بڑی پرسنالٹیز وہاں موجود تھیں. لیکن جب گورنر پنجاب صاحب آئے شادی میں شریک ہونے کے لیے تو باقاعدہ بغل بجنے لگے. اچھا جی باقاعدہ. تو لوگ کھڑے ہوئے اور بڑا کہ بھائی کوئی کون آ رہا ہے, تو بڑا وی وی آئی پی پروٹوکول جناب. اور کچھ لوگ کھڑے ہوئے, کچھ بیٹھ کے دیکھ رہے تھے کہ جی گورنر صاحب آئے. بڑی تصویریں کھینچیں اور فوٹوگرافرز پیچھے. گورنر صاحب بیٹھ گئے, آ گئے, ٹھیک ہے. اس کے بعد گاہے بگائے, کیونکہ بہت بڑی محفل تھی, تقریباً ہزاروں لوگ تھے, دیکھا کہ لوگ کھڑے ہونا شروع ہو گئے. جہاں سے انٹر ہو رہے تھے نا لوگ, اس جگہ سے لوگ کھڑے ہونا شروع ہو گئے. کھڑے ہو رہے ہیں اور بڑے مؤدبانہ انداز سے. تو جنہوں نے یہ قصہ لکھا انہوں نے کہا کہ میں نے یوں جھانکا اور میں نے کہا کہ ابھی تو گورنر پنجاب آئے تھے تو بغل بج رہے تھے. بغل تو بجے نہیں, اس کا مطلب ہے اب یا تو صدر صاحب ہوں گے یا ہمارے وزیر اعظم صاحب ہوں گے, ظاہر ہے, اور کون ہوگا. تو کہنے لگے ہم نے یوں جھانکا تو سامنے سے بانو قدسیہ اشفاق صاحب آ رہے تھے. تو میں جب بھی یہ قصہ سنتی ہوں یا پڑھتی ہوں تو میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ سادگی دکھاوے کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے سادگی. کتنا خوبصورت. بے شک ہمارے نبی, اب ہم یہ کہیں کہ جو تو 1400 سال پہلے انہوں نے اپنی تعلیمات اپنے عمل سے انہوں نے سکھایا. اشفاق صاحب تو وہ ہیں جن سے ہم ملے, یا ہم نہیں ملے تو ہمارے اور ہمارے والدین, ہم لوگوں نے دیکھا ان کو. زاویہ کرتے تھے وہ پی ٹی وی پہ جب ہم بہت چھوٹے ہوتے تھے, تو ہم نے وہ بھی دیکھا. تو وہ کس قدر سادگی سے بات کرتے تھے. اللہ پاک نے انہیں کتنی عزت دی, آپ سوچئے. تو ہم کیوں اس تفرقے میں پڑے ہوئے کہ جی دکھاوا ہوگا تو ہمارا نام ہوگا, یا ہمیں روزی ملے گی, روٹی ملے گی, یا ہم آگے بڑھیں گے. نہیں, سادگی میں بھی بہت خوبصورتی ہے, پر اصل میں تو سادگی میں ہی خوبصورتی ہے. اور یہ ہمیں اپنے گھر سے شروع کرنا چاہیے, اپنے بچوں سے شروع کرنا چاہیے. جو ہمارے نبی پاک مطلب فرماتے تھے کہ خود بھی کام کرتے تھے, اپنے بچوں سے بھی. تو اگر میں اپنی بات کروں تو میں اپنے بچوں کو سب سکھا رہی ہوں. ٹیبل بھی ہم مل کے لگاتے ہیں, اٹھاتے بھی خود ہیں, برتن بھی دھو لو, جس نے پانی گرایا ہے وہی صاف کرے گا. میرا جو 5 سال کا بیٹا ہے سب سے چھوٹا, وہ اگر پانی گرا دے تو اسے پتہ ہے کہ کہاں رکھا ہے. اس کے لیے میں نے چھوٹا سا ایک پوچھا رکھا ہوا ہے کہ جائیے لے کر آئیے, اور وہ خود کرے گا صاف. کیونکہ گھر سے ہی ہمیں شروعات کرنی ہے. تربیت تو گھر سے ہی ہے. بے شک میں کام کرتی ہوں, سب کچھ ہے, لیکن میں جب بچوں کے ساتھ ہوتی ہوں تو میں انہیں کوالٹی ٹائم. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ میری ایک گزارش یہ ہے کہ جیسے اگر میں غلط نہیں ہوں کہ اسلام جو ہے وہ ہمیں بہت, اگر آپ کے پاس ہے سہولیات ہیں, آپ اچھا کماتے ہیں, اچھا پہننے کو ہے,
تو ہمیں یہ بھی زور دیا جاتا ہے کہ ایسا بھی نہ ہو کہ آپ ناشکرے بن کے رونا ڈال دیں. تو اس میں اعتدال کیسے رکھا جائے کہ وہ دکھاوا بھی نہ لگے, اور آپ نے اسلام کی اس روح کو بھی پورا کرنا ہے کہ ہاں میں ناشکری کے اس نہج پر بھی نہ جا پاؤں. اعتدال کی منزل پر آنے کے لیے ہمارے پاس ایک اسٹینڈرڈ موجود ہے, ایک کسوٹی موجود ہے, ایک پرکھ موجود ہے. وہ پرکھ بیان کرنے کے لیے میں ایک واقعہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتی ہوں کہ امام حسین علیہ السلام جو کہ جنت کے جوانوں کے سرداروں میں سے ایک سردار تھے, مدینہ کے راہ گزر سے گزر رہے تھے, شاہراہ سے گزر رہے تھے. وہاں پر ایک فقراء کی جماعت بیٹھی ہوئی تھی. فقراء کی جماعت نے کہا کہ فرزند رسول تشریف لائیے. لوگوں نے حیرت سے دیکھا, امام حسین علیہ السلام کے کون مرتبے اور مقام کو نہیں جانتا تھا. آپ منیت کی منزل پر فائز ہیں, آپ دوش رسول کے سوار ہیں, آپ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناقہ بنے تھے, بڑے فضائل اور مناقب ان کے ہیں. لوگوں نے حیرت سے یہ منظر دیکھا کہ امام علی مقام گھوڑے سے نیچے اترے, ان فقراء کی جماعت کے ساتھ بیٹھ گئے اور وہاں پر بیٹھ گئے. جب بیٹھ گئے تو اب فقراء نے ایک قدم اور آگے بڑھ کر انہوں نے ایک اور فرمائش کی, کہا کہ فرزند رسول یہ جو کھانا ہے آپ یہ تناول فرما لیجئے. امام علی مقام نے چند لقمے اس میں سے تناول فرمائے اور کہا کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان, تم اب ہمارے گھر آؤ, ہم تمہیں اس نیکی کا بدلہ دیں گے. اور اس کے بعد جب یہ فقراء کی جماعت آئی تو امام حسین نے ان کے خاطر ایک دسترخوان بھی چنوایا, اس کے اوپر اتنے اقسام کے کھانے بھی رکھوائے, ان کو جاتے ہوئے وظیفہ عزوقہ بھی دیا, یعنی رقم بھی دی. پورے مدینے میں شور ہو گیا کہ رحمت للعالمین کے نواسے, صاحب خلق عظیم کے نواسے کیا مرتبہ اور مقام رکھتے ہیں. اب چند دن گزرنے کے بعد دوبارہ امام حسین علیہ السلام ایک اور شاہراہ سے گزر رہے تھے. ایک دوسری فقراء کی جماعت تھی, انہوں نے کہا کہ فرزند رسول آپ ہمارے ساتھ تشریف رکھیے. امام حسین علیہ السلام ان کے ساتھ بیٹھ گئے. اب انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ کچھ کھانا بھی کھائیے. امام حسین نے منع فرما دیا. لوگوں نے حیرت سے یہ منظر دیکھا کہ ابھی چند دن پہلے فقراء کی ایک جماعت کے ساتھ فرزند رسول نے بیٹھ کر 2 لقمے کھانا کھایا تھا, آج ان کو کیوں منع کر دیا. تو اب جو کسوٹی, جو پرکھ میں آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتی ہوں وہ امام علی مقام کا جملہ ہے. امام حسین علیہ السلام نے فرمایا, کہا کہ وہ فقراء جو اس دن کھانا کھا رہے تھے وہ ان کا اپنا کھانا تھا. یہ کھانا جو تم لوگ کھا رہے ہو یہ تم دوسروں کے گھروں سے بطور صدقہ مانگ کے لائے ہو. ہم اہل بیت رسول ہیں, ہم پہ صدقہ حرام ہے. جہاں پر بھی آپ کا کوئی عمل شریعت پروردگار عالم سے متصادم ہوگا, یاد رکھیے کہ حلال خدا کو حرام نہیں بنایا جا سکتا, حرام کو حلال نہیں بنایا جا سکتا, جائز کو ناجائز نہیں قرار دیا جا سکتا, ناجائز کو جائز نہیں قرار دیا جا سکتا. تو وہیں پر سوسائٹی ڈس بیلنس ہونا شروع ہو جائے گی جہاں سے ہم اس طریقے کے مسائل دیکھیں گے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے رونق رمضان میں, اور آپ کو نذرانہ عقیدت میں ایک عمدہ سی حمد سنائیں گے. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید ہے. حسب وعدہ ہم آپ کو سنانے جا رہے ہیں اشفاق حسین اور وقار حسین اور ان کے ہم نوا, جن کا گروپ ہے اور اس کا نام ہے معرفت. ان کے زبانی ہم ایک عمدہ سی حمد سنتے ہیں. سنا گو پتا پتا ہے خدایا دم بدم تیرا, زمین و آسمان تیرے ہیں, یہ موجود و عدم تیرا. دنیا میں تیرا کھا کر, دنیا میں تیرا کھا کر تیرے شکوے کرے یا رب, تعجب ہے کہ ہم پر بھی رہے لطف و کرم تیرا. الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, پڑھیے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ.
اول و آخر ہے اللہ، باطن و ظاہر ہے کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے؟ سبحان اللہ. کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے؟ تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. ثنا گو پتا پتا ہے، قابل غور بات ہے موسم. بسم اللہ بسم اللہ. خدایا دم بدم تیرا، زمین و آسماں تیرے ہیں، یہ موجود و عدم تیرا. دنیا میں تیرا دنیا میں تیرا کھا کر تیرے شکوے کرے یارب، تعجب ہے کہ ہم پر بھی رہے لطف و کرم تیرا. اور تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کا کیا ٹھکانہ، تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ. پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. سبحان اللہ. جیئیں آپ، بہترین. جیئیں. بہت خوب. سبحان اللہ. کیا حسین سما باندھ دیا. ردا جی یہ آنسو جو ہیں یہ تو دکھاوے کے نہیں تھے، یہ یا تو ندامت کے ہیں یا شکر کے ہیں. جی خود بتائیے. اچھا، یہ بس ذکر خدا پہ یا ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر پہ یہ ہے، قدرتی ہے. یہ مطلب میں کچھ پڑھنا بھی چاہوں نا، کبھی کہیں کوئی نعت یا نوحہ تو میں نہیں پڑھ پاتی. مطلب گھر کی محفل ہو، گھر کی مجلس ہے، میلاد ہے، کچھ بھی ہے، پڑھتی ہوں، پھر میں مائک کسی اور کو دے دیتی ہوں. میرے ساتھ یہ ہے پرابلم تھوڑا سا. ایسی انسیت ہے یعنی آپ کی؟ ہاں جی، ایسا لگاؤ ہے؟ جی بس گناہگار تو ہے، لیکن تبھی آتے ہیں جب دل نرم ہوتا ہے. جس کا دل سخت ہوتا ہے، جس کا دل پتھر ہوتا ہے، اس آنکھ پہ کبھی آنسو نہیں آتا. تو یہ آنکھ میں آنسو آنا اس بات کی دلیل ہے کہ دل میں نرمی موجود ہے. بس یہ ہر وقت یہ احساس ہے کہ گناہگار بہت ہے. ہم ذکر ایسا دیکھیں، ہم یہ تو اس کا ذکر تو ہم روز کرتے ہیں یہاں بیٹھ کے کہ ہم بھائی بہت گنہگار لوگ، ہم نے بڑے بڑے پاپ کیے، ہم نے بڑے بڑے گناہ کیے. وہ اس کی برکت ہے کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. ہمارے نہ عمل
نہ ہمارے رکھ رکھاؤ ایسے کچھ اس قابل نہیں کہ وہ ہمیں اس کرسی کے قابل سمجھے, اس مسند پر بٹھانے کے قابل سمجھے. میں تو یہی کہتا ہوں کہ جتنے بھی علامہ آتے ہیں یا آپ تشریف لائی ہیں, ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ کے توسط سے, آپ کی آڑ میں چھپ کے ہمیں کہیں کوئی دعا مل جائے اور ان 30 دنوں میں ہمارا کوئی بیڑا پار لگ جائے. بالکل ایسے. دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ کہ محسن توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے ہمارے لیے, اور توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے. یہ نہیں کہ رب العالمین کے خزانے میں کسی چیز کی کمی ہے. کسی نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ انسان کو توبہ کب کرنی چاہیے, تو انہوں نے جواب دیا, کہا کہ اپنے مرنے سے کم از کم 1 سال قبل توبہ کر لے تو اس کی توبہ قبول ہے. پھر فرمایا کہ 1 سال تو بہت بڑی مدت ہے, کوئی 1 مہینے پہلے توبہ کر لے تو اس کی توبہ بھی قبول ہے. پھر فرمایا کہ 1 مہینہ بھی بڑی چیز ہے, کوئی اپنے مرنے سے 1 ہفتہ پہلے توبہ کر لے تو اس کی توبہ بھی قبول ہے. پھر فرمایا کہ 1 ہفتہ بھی بڑی چیز ہے, اگر کوئی اپنے مرنے سے 1 دن پہلے توبہ کر لے تو اس کی توبہ بھی قبول ہے. اب ہمیں یہ کیسے پتہ چلے کہ ہمارے مرنے میں 1 ہفتہ رہ گیا, 1 مہینہ رہ گیا یا 1 دن رہ گیا؟ اس کا مطلب یہ کہ ہمیں اپنی زندگی کو ویسے گزارنا ہے جیسا کہ رب العالمین چاہتا ہے. اور کتنا سہل کر دیتے رب العالمین ہمارے لیے اس اسلام کو, ہماری زندگیوں کو. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم سرورت آپا سے بات کر رہے تھے. پلیز آپ بتائیں کہ ہم بریک پہ جانے سے پہلے جس طرح اس ٹاپک کو بتا رہے تھے کہ نرمی دل میں ہونا ایک کیا ہے یہ سلسلہ, کس طرح سے ہم اس کی طرف بڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیں آج کیونکہ ہم دکھاوا اور نمود و نمائش پر بات کر رہے ہیں تو میں کائنات کی اس عظیم ترین شخصیت کا ذکر کرنا چاہتی ہوں جو کہ محسن انسانیت ہیں, محسن کائنات ہیں, وجہ تخلیق کائنات ہیں, یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جب آپ کے گھر میں بیاہ کر ام المومنین ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ آئیں, سب کو معلوم ہے کہ عرب کی سرزمین پر وہ بڑی امیر و کبیر تاجرہ خاتون تھیں, لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں دلہن بن کر آپ تشریف لائیں تو اس گھر میں سادگی تھی, اس گھر میں فقر و فاقہ تھا, لیکن یہ ہدایت کا گھر تھا, یہ شریعت کا گھر تھا, یہ نبوت کا گھر تھا, یہ رسالت کا گھر تھا. یہ گھرانہ وہ تھا کہ جس کی تعلیمات قیامت تک باقی اور قائم رہ جانے والی تھی. لہٰذا ام المومنین ملکۃ العرب نے کتنی سادگی کے ساتھ, کتنی خاموشی کے ساتھ اپنی زندگی کو اسلام کے واسطے وقف کر دیا. میں ایک واقعہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتی ہوں کہ جو در حقیقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتا ہے وہ کس قدر تبدیل ہو جاتا ہے. یعنی اتنی امیر و کبیر خاتون اور شعبہ ابو طالب میں جب محصور رہیں, 3 برس کی سختیاں تھیں, اور 3 برس کی سختیوں کے بعد حضرت ابو طالب کی رحلت ہوئی اور جناب خدیجہ کی رحلت ہوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام الحزن قرار دیا اس سال کو. اچھا, جب ام المومنین ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ کے وقت رحلت آیا تو آپ نے اپنے شوہر نامدار یعنی رحمت للعالمین صاحب خلق عظیم رسول کو بلایا اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرے پاس صرف ایک چادر ہے, میں سر کو چھپاتی ہوں تو پیر کھل جاتے ہیں, میں پیروں کو چھپاتی ہوں تو سر کھل جاتا ہے. یعنی دولت ان کی آپ کے اذہان فکر میں موجود ہے. وہ شعبہ ابو طالب کے جہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ایک عام مسلمان کی شکم مبارک پر 1 پتھر بندھا نظر آتا تھا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکم مبارک پر 2 پتھر بندھے نظر آتے تھے. اس آلام اور مصائب سے گزر کر یہ منزل آ گئی کہ ام المومنین نے فرمایا, کہا کہ اب میرے پاس دولت دنیا میں سے کچھ بھی نہیں, اگر آپ اپنی ردائے رسالت کو میرے کفن کے طور پر دے دیں. اب میری زندگی کا آخری وقت آ گیا. اچھا, اس چادر کو معمولی نہ جانیے گا, یہ وہی چادر ہے کہ جس کی قسم قرآن مجید میں پروردگار عالم نے کھائی ہے یا ایھا المزمل کہہ کر. یہ وہی ردائے رسالت ہے جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے شانے پہ ڈال کر مکے کی گلیوں میں اعلان رسالت کیا کرتے تھے. یہ وہی چادر رسالت ہے کہ جو کبھی چادر تطہیر بن گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چادر کو ام المومنین ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ کے کفن کے طور پر دے دیا. مگر پروردگار عالم کو جس کی ادا پسند آ جائے, اس سے پہلے کہ ملکۃ العرب ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ کا جنازہ اٹھتا, آسمان سے جبرائیل امین تشریف لائے
اور کہا کہ پروردگار عالم با تحفہ درود و سلام خدیجہ کی عظمتوں پر نذران عقیدت ایسے پیش کرتا ہے کہ جنت کا کفن بھجوایا ہے، یعنی 2 کفن لے کر، ایک رسول کی ردائے رسالت اور ایک بہشتی کفن لے کر خدیجہ جنت المعلا نامی قبرستان میں پیوند زمین ہو گئی. یعنی وہ عظیم گھر جو کہ ہدایت کا گھر ہے، اس گھر کے مکین وہ ہیں جو ہم سب کے لیے رول ماڈل ہیں. آج ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم ادھر ادھر دیکھیں رول ماڈل کی تلاش میں؟ ہمارے پاس تو ایسی عظیم شخصیات موجود ہیں جس فقر و فاقہ جس گھرانے کی شان تھا، سادگی جس گھرانے کی شان تھی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی سادگی سے عبارت تھی. تو یقیناً بحیثیت امت سرکار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ہم اس طریقے پر چلیں تو ہماری دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی. گزشتہ دنوں نکاح ہوا، جی بڑی سادگی سے کر لیا آپ نے. جی تو یہ تبلیغ دیجئے باقی بالکل بالکل ہمارے جو احباب ہیں، جو ینگسٹرز ہیں، جو ہمیں فالو کرتے ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں. اتنا اچھا سوال انہوں نے کیا ہے کہ ایمی آج کل لوگوں نے اس شادی جو ہے نکاح سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بہترین سنت بہترین عمل ہے، ہم نے اسے اتنا مشکل بنا دیا ہے. ولیمہ بھی گرینڈ چاہیے، اتنا مشکل کر دیا ہے کہ لڑکی کے ماں باپ یا لڑکی بیچارے ہر کوئی تو ظاہر ہے اتنا افورڈ نہیں کر سکتا، ہر کوئی شوبز سے نہیں ہے، ہر کسی. میں خطا کلامی کی معافی، یہی مسئلہ ہو چکا ہے ہمارے ہاں کہ ہم نے اتنا ان کو گلیمرائز کر کے دکھا دی ہیں چیزیں، اتنی ایگزیجریٹ کر دی ہیں کہ ہمارے ہاں کسی بھی ایکٹریس کی ایکٹر کی شادی ہونے لگتی ہے تو اس سے پہلے ہم اتنی ساری رسومات ان کو دیتے ہیں کہ وہ بچیاں گھر میں بیٹھی بیچاری ڈیزائنر ڈریسز لاکھوں روپے کے جو ہم نے واپس کر دینے ہوتے ہیں، جو ہمارے ہوتے بھی نہیں، ان کی پروموشنز خالی میک اپ بڑے بڑے سیلون سے اسٹائلنگ، یہ سب کیا ہے؟ اس کا آپ کی زندگی میں کوئی رد عمل نہیں ہے. آپ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ کیسے ہیں، آپ اپنے بڑوں کی دعاؤں میں رخصت ہوئے، یہ ضروری ہے. اور اس کے بعد وہی جس طرح انہوں نے بھی فرمایا کہ مطلب ہم عورتیں، ہم لڑکیاں، خواتین، ہمارے اوپر یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے ہسبینڈ کو، ان کی فیملی کو، ان کے پیرنٹس کو، اپنے پیرنٹس کو کس طرح لے کے چلتے ہیں، کیونکہ عورت نے ایک جنریشن کو پروان چڑھانا ہوتا ہے. اور ہم خواتین، چاہے ہم شوبز سے ہوں، چاہے ہم کہیں سے بھی ہوں، اندر سے عورت ایک صنف نازک وہی ہے، سادی ہے، اس کا دل وہی ہے، اور جیسی میں ہوں گی میری آنے والی آس اولاد ویسی ہی ہوگی. تو مجھے اس کے بارے میں سوچنا چاہیے، نہ کہ میں یہ سوچتی رہوں. اور بڑی مجبوری ہے محسن، ہماری بڑی مجبوری ہے کہ جی ہمیں اچھے ڈریسز بھی پہننے ہیں، ہمیں ہیڈ ٹو ٹو نیل کلر سے لے کے اسٹائلنگ سے لے کے ہر چیز ہم نہیں چاہتے کرنا. گھر پہ بالکل سادی، ابھی آنے سے پہلے روٹی بنا کے آئی ہوں. تو یہ ہوتا ہے کہ مطلب کوئی میک اپ نہیں، کچھ نہیں، اس لیے کہ ہماری اسکن، ہمارے بال، ہمیں بھی ریلیف چاہیے. اور ہم لوگ ایسے نہیں ہیں، ہم یہ نہیں چاہتے، لیکن ہماری مجبوری ہے. ہم سادھارن لوگ ہیں، ہم عام انسان ہیں، عام لوگوں کی طرح سانس لیتے ہیں، عام لوگوں کی طرح ہمارے رشتے ہیں. گویا ہماری زندگیاں بھی اور اتنا جج کیا جا رہا ہوتا ہے ہمیں. بالکل. میں ایک بات بتانا چاہتی ہوں محسن، ابھی میری چھوٹی بیٹی کی شادی ہوئی تھی 4 سال پہلے، تو اس کی شادی کے لیے میں نے اپنے جہیز کا ایک ڈریس نکال کر پہنا تھا. تو سب نے مجھ سے پوچھا کہ آخر اس کا سبب کیا ہے. میں نے کہا کہ دیکھو، پہلی بات تو یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ عورت فضول خرچ ہوتی ہے، جیسے ہی تقریب آتی ہے فوراً وہ ان کو ایک نیا ڈریس چاہیے ہوتا ہے. تو اگر اللہ نے ہمیں قسمت سے کسی مقام پر پہنچا دیا ہے، ہم کسی کے لیے رول ماڈل بن سکتے ہیں، تو کیوں نہ ہم ایک ایسی مثال قائم کریں کہ کوئی بھی خاتون اپنے گھر کی تقریب میں، جو کہ اس کی بیٹی کی شادی ہو، وہ 30 سال پرانا جوڑا پہن سکتی ہے. بالکل پہن سکتی ہے. گفتگو اس مقام پر ہے کہ جہاں سے مجھے تو چھوڑ کے جانے کا دل نہیں کر رہا، لیکن ایک چھوٹا سا وقفہ آڑے آ گیا ہے، وہ لے کر لوٹیے. اور اس کے بعد اس کے بعد آپ کا خود جانے کو دل نہیں کرے گا، کیونکہ یہاں پہ بولتی بند ہو گئی ہے. آئیے لوٹ کر آئیے. خوش آمدید، میں ہوں شیف فاطمہ اور آپ دیکھ رہے ہیں رونق رمضان میں محسن کا پسندیدہ سیگمنٹ اہتمام رمضان. تو محسن آپ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے میں کھچا چلا آتا ہوں. جی شیشے لگے ہوئے، کرتا آپ کا اتنا چمک رہا ہے، آپ تشریف لائیے. جو ہی کھانے کا تذکرہ ہوتا ہے میں کچن کی جانب کھچا چلا آتا ہوں. آئیے بالکل. دیکھیے افطار کا وقت جو ہے وہ ساتیں قریب آتی جا رہی ہیں. بالکل. تو میں تو نہ رک پاؤں گا. آپ مجھے بتا دیجئے کہ مجھے کیا کرنا ہے، میرے نازک کاندھوں پہ کیا ذمہ داری ہے. میں آپ کو ریسیپی بتا رہی ہوں، جلدی آپ نے مکسنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے. اس کے لیے میں آپ کو جھٹ پٹ ریسیپی بتا دیتی ہوں، آپ کو پتا ہے بہت جلدی بن جاتا ہے. جی بالکل. آج ہم بنا رہے ہیں کریمی ٹکا. اوکے نائس.
जो कि इसमें क्रीम नहीं डलेगी, इसमें हम ग्रीक योगर्ट, लो पहला धोखा क्रीम नहीं डलेगी और नाम वही है। भाई क्रीमी टिक्का है और क्रीम नहीं है उसमें। नहीं दिखावा। उस दिन भी आपने वो हरा टिक्का कह के मुझे पता नहीं क्या खिला दिया आपने। वो हरा टिक्का ही था। उस पे कुछ हरियाली तो थी ना? बिल्कुल थी हरियाली, बिल्कुल थी। अब नहीं, मुझे क्रीम चाहिए भाई इसमें, वैसे ना खाऊं। मैं आपको बता रही हूँ कि हम इसमें डालेंगे सबसे पहले ग्रीक योगर्ट। ओके। और ये ग्रीक योगर्ट जो होता है वो अब मैं इस पे भी सवाल करूंगा, आपको पता ना ग्रीक योगर्ट है अगर, तो वो ग्रीस से तो नहीं आया। अब ये तो सब दिखावा, सब झूठ। ये ग्रीक योगर्ट एक्चुअली ग्रीस की रेसिपी है। इसमें ये होता है जो नॉर्मल आपका दही होता है, अगर आप बाजार से नहीं खरीदना चाहते, जो कि बहुत महंगा मिलता है ग्रीक योगर्ट, तो आप सिंपली इसको जो है इसका पानी निकाल लें। अच्छा। मलमल के पानी में आप थोड़ी देर इसको रखें, स्टेनर में रखें, तो वो जो एक क्रीम टाइप का एक टेक्सचर निकलता है उसे हम फॉर्म जो होती है ग्रीक योगर्ट कहते हैं। अच्छा, तो हम वो लेंगे एक प्याली, इसमें हम जल्दी जल्दी झटपट चीजें डालेंगे। जी प्लीज। अच्छा, ये इसमें बेसिक मसाले जाएंगे। सबसे पहले हम इसमें नमक डाल रहे हैं, ठीक है, हस्बे जायका। ओके, ठीक है। ये जो है ये हमने लिया है इसमें पेपरिका पाउडर, या जो लाल देगी मिर्च होती है वो पिसी हुई। अच्छा अच्छा, क्योंकि हम टिक्का बना रहे हैं तो वो जो लाल रंग आपको चाहिए होता है ना मजेदार सा, ज्यादा तीखा भी ना हो। तीखा नहीं है? नहीं, ये तीखा नहीं होता। ओके, ठीक है। स्पाइसी नहीं होती, कलर के लिए। कलर के लिए होता है। अगर ये ना हो आपके पास तो आप थोड़ा सा नॉर्मल आप चिलीज ले लें, किसी भी जो लाल मिर्च होती है, बिल्कुल ठीक है। और उसमें आप जो है फूड कलर भी डाल सकते हैं। सरवत आप तो जितना सफर में रहती हैं, आपको तो मौका नहीं मिलता होगा अब किचन में जाने का भी। मोहसिन, सबसे पहले खातून खाना होने की हैसियत से मेरा जो फेवरेट काम है वो है खाने पकाना। अच्छा। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मेरे घर में पूरे साल ही तकरीबात होती रहती हैं किसी न किसी सिलसिले की, और उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं तो बहुत शौक़ से खाना पकाती हूँ और सब शौक़ से खाते हैं उन खानों को। भाई वाह, भाई वाह। आप क्या करे जा रही हैं मेरी पीठ पीछे? मैं अपने काम, आप तो कहीं बहुत दूर निकल गई, इसके तो रंग ही बदल दिया आपने। जी जी बिल्कुल ऐसा बता दें कि क्या किया हमने। हाँ, हमने क्या किया, हमने ग्रीक योगर्ट लिया था, ठीक है जी, उसमें हमने डाला था पेपरिका पाउडर। आप अपनी मर्जी से डाल सकते हैं, वो ज़्यादा तीखा नहीं होता। नमक हस्बे जायका लिया था, कुटी हुई लाल मिर्च थोड़ी सी डाली। ये है मस्टर्ड पाउडर, आप मस्टर्ड पेस्ट भी ले सकते हैं, बहुत मामूली सा है, बहुत तेज़ होता है। अच्छा, ओके। अगर ज़्यादा आपने डाला तो ये कड़वाहट सी आती है। हमने फ्रेश लिया था लहसुन, इसको चॉप कर लिया था, ठीक है, ये हमने डाला है। और नमक मैंने बता दिया हस्बे जायका, ये तमाम चीज़ें। और 1 से 1.5 खाने का चमचा हमने इसमें ऑयल लिया है। ये एक पेस्ट सा बन गया है, बिल्कुल ठीक है। और ये मैंने चिकन विंग्स लिए हैं, आप चाहें तो इसमें डोमेस्टिक्स यूज़ कर सकते हैं, होल चिकन जो पीसेज होते हैं वो ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मज़ा इसमें आता है। ये स्किन वाले मैं आपको दिखा दूँ, ये नजर आ रहे हैं आपको, विंग्स हैं, चिकन विंग्स, बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी। तो ये सारा जो हमने पेस्ट हमने बनाया है वो इसमें उंडेल दिया। बोनलेस भी ले सकते हैं, बोनलेस भी ले सकते हैं, लेकिन हाँ बोटी आप ले सकते हैं। इस वक्त तो कुछ भी मैसर हो ले, वो आने आप वो ले लें। इस वक्त मैं बहुत जोर का रोजा लग रहा है, चूज मत करें कुछ। मैं यहाँ पे आपा से एक सवाल करना चाह रही हूँ। अच्छा आपा, मुझे ये बताएं कि अक्सर होता ये है कि फरमाइश होती है घर वालों की ना कि भाई ये वाला तो लाजिम चीज़ हो, एक बच्चे की कुछ होती है, एक बड़े की कुछ होती है, मतलब आप टाइम फिर किस तरह मैनेज करती हैं? क्या चीज़ कंपलसरी आपके दस्तरखान पे होती है? रमज़ानों में या जी रमज़ान रमज़ान। अच्छा, रमज़ान में एक्चुअली हम सहरी और अफ्तारी में मुख्तलिफ चैनल्स पर भी होते हैं, तो मैं कोशिश करती हूँ कि कुछ चीज़ें पहले से बनाकर फ्रीज़ करके उसको रख दूँ। तो कभी जैसे मुझे जल्दी निकलना होता है तो मैं कुछ चीज़ें बनाकर उसको तैयार करके डाइनिंग टेबल पर रख देती हूँ। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो परमानेंट मैं इस तरह रखती हूँ कि बच्चों को कभी रात में भूख लगे, टाइम मैनेजमेंट, जाहिर है रोज़ा खोलकर तो उनको बहुत ज़्यादा किसी वक्त भी भूख लग सकती है। फिर रात में बच्चे क्रिकेट खेलते हैं, तो वो जब छोटा वाला बच्चा मेरा क्रिकेट खेलकर आता है तो उसको तो वो बहुत भूख लग रही होती है, तो इस तरह की चीज़ें भी बिस्किट वगैरह मौजूद होती हैं। रिदा, आपके पास फ़ोन रखा हुआ है जी, इससे कॉल कर दें 10-20 पे। कॉल कर दो, ये 10-20 पे कॉल करते जल्दी से इस वक्त। अच्छा, हालत खराब हो रही है, भूख से आ रही है। आप बहुत दूर हैं, मुझे तो यहाँ पे खुशबू आई है, मुझे भी आ रही है यहाँ पे। आप लोगों को आवाज नहीं आई, आप बच रही है, खुशबू आ रही है। आप लोग महफिल गुफ्तगू थे यहाँ पर, जो उन्होंने की एक आवाज दी है, आई थी जो विंग्स ने मुझे बुलाया अपने पास। अब बस आपने उंडेल दिया इसके अंदर जो था। जी, मैंने इसमें ऑयल भी डाल दिया था, वो पैन में हमने डाल दिया, बस हमने ये डाल दिया। अच्छा, हम
اس کو میرینیٹ کر کے وہی بات کہ ہم اسے فریز بھی کر سکتے ہیں, ہم اسے گرل کر سکتے ہیں, بیک کر سکتے ہیں, آپ کی مرضی ہے. یہ میں دیسی طریقہ. پھر وہی بات, ہر کسی کے پاس اوون نہیں ہوتا, مجھ سے ہر کوئی نہیں کر سکتا, تو اس لیے میں آسان طریقے سے بتاتی ہوں, باقی آپ کی مرضی ہے. یہی بات تو ہمیں آپ کی پسند ہے کہ آپ جتنا آسان کر کے بتاتی ہیں, آپ افورڈیبلٹی میں رہتے ہوئے بتاتی ہیں. دیکھیں چولہا ہر کسی کے پاس ہوتا ہے, چاہے وہ ایک کمرے کے گھر میں رہتا ہو یا جس کے پاس بہت بڑا لگزیریس کچن ہو, تو آپشنز تو آپ کے پاس موجود ہیں نا, وہ میں نے آپ کو بتا دیے. کیا ہم اس کے پانی کے سوکھنے کا انتظار کریں گے؟ جی, جس میں یہ گل جائے گا اس کو ہم پکنے دیں گے, مگر یہ جھٹ پٹ بنتا ہے کیونکہ چکن ہے, 15 منٹ لگیں گے, یہ تیار ہو جائے گا. آپ نے عموماً 5 اسٹار ہوٹلز میں یا کہیں اچھی, جب آپ کسی شادی میں جاتے ہیں تو آپ کو ایک گھر پہ جب آپ ٹکا آرڈر کرتے ہیں نا, تو وہ ٹھنڈا ہوتے ہی ڈرائی ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن جب آپ باہر کہیں جاتے ہیں, کسی اچھی جگہ پہ آپ جا کے کھاتے ہیں, تو آپ کو ایک ذرا جوسی مسالے والا جو آپ کو ٹکا ملتا ہے نا, آپ اندر گر جائیے. دیکھیے میں چاہتا ہوں کہ میں اس کی قربت میں رہوں, جتنا ہو سکے میں اس کی قربت میں رہوں. روحانی ایک راستہ. آپ لوگ نہیں, آپ لوگ اپنے دسترخوان پر جائیے, اپنے کچن میں جا کر دیکھیے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. ایک وقفے کے بعد آتے ہیں اور آپ کو دامن مصطفیٰ میں ایک بہت اچھی سی نعت سنوائیں گے. لوٹ کر آئیے. تیرا مسند ناز ہے عرش بری, تیرا محرم راز ہے روح امین. تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شاہ, تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. اے ختم رسل, اے ختم رسل مکی مدنی, اے ختم رسل مکی مدنی, کونین میں تم سا کوئی نہیں, کوئی نہیں ہے. ختم رسل مکی مدنی, کونین میں تم سا کوئی نہیں, کوئی نہیں ہے. ختم رسل نہ ہوا آپ سے پیدا کوئی ممتاز نبی, نہ ہوا آپ سے پیدا کوئی ممتاز نبی. مرحبا سید مکی مدنی العربی, سید مکی مدنی ہے ختم رسل, سید مکی مدنی ہے ختم رسل. چہرہ تیرا قرآن ہے قرآن کے صدقے, چہرہ تیرا قرآن ہے قرآن کے صدقے, اے مالک عالم میں تیری شان کے صدقے. سید مکی مدنی ہے ختم رسل, مکی مدنی ہے ختم رسل مکی مدنی, کونین میں تم سا کوئی نہیں, کوئی نہیں ہے. ختم رسل, اے ختم رسل مکی مدنی, اے ختم رسل مکی مدنی, کونین میں تم سا کوئی نہیں, کونین میں تم سا کوئی نہیں. اے نور مجسم تیرے سوا, اے نور مجسم تیرے سوا, محبوب خدا کا کوئی نہیں, کوئی نہیں ہے. نور مجسم تیرے سوا, محبوب خدا کا
कोई नहीं, कोई नहीं ख़त्म रसूल। ओ साफ तो सबने पाए हैं, ओ साफ तो सबने पाए हैं, हुस्न सरापा कोई नहीं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं। आदम से जनाबे ईसा तक, आदम से जनाबे ईसा तक, सरकार के जैसा कोई नहीं, कोई नहीं है ख़त्म रसूल। मक्की मदनी कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। ये शान तुम्हारी है आका, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्शे बरी तक पहुँचे हो, तुम अर्शे बरी तक पहुँचे हो। ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी, तेरिया तुम्मा दो जग तुमिया, तेरिया जुतिया अर्श ने चुमिया। ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श बरी तक पहुँचे हो। आदम से जनाबे ईसा तक, आदम से जनाबे ईसा तक, मेराज का दूल्हा कोई नहीं, कोई नहीं। आदम से जना, ये शान तुम्हारी है आका, ये शान तुम्हारी है आका, ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्शे बरी तक पहुँचे हो, तुम अर्शे बरी तक पहुँचे हो। ज़ीशान नबी है सब लेकिन, ज़ीशान नबी है सब लेकिन, आदम से जनाबे ईसा तक ज़ीशान नबी है सब लेकिन, मेराज का दूल्हा कोई नहीं, कोई नहीं है ख़त्म रसूल। मक्की मदनी नैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं है ख़त्म रसूल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी हैं, सलामत रहें। एक छोटे से वक्फे के बाद लौट कर आएंगे रौनक़े रमज़ान। सुभान अल्लाह। आदम से जनाबे ईसा तक, मेराज का दूल्हा कोई नहीं। सुभान वाह वाह, क्या खूब पढ़ा है, क्या क्या समा बांध दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और खुशबुएं मुझे बुला रही हैं कि मैं उधर आ जाए, बिल्कुल। बहुत तमाम तर बरकतें जो हैं रमज़ान की, ये हैं ही उस दूल्हे के दम से। सुभान अल्लाह, वही लेकर आए, उन्होंने ही बचाया हमें। उन्हीं के सजदों के तुफैल आज हम जो है ना वो गुनाह करते हैं तो तौबा की हमें पता होता है कि अच्छा माफी मांग लेंगे, क्योंकि कोई है जिसने हमारे हिस्से की माफियां पहले मांगी। शफीउल मुज़नबीन है, क्या बात। वो उनके दर पर हमारे गुनाह तमाम के तमाम माफ होते हैं। और कितने खुश नसीब है हम कि हम सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शुमार हो। क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया। सुभान अल्लाह। वाह वाह वाह। कहाँ तक पहुँचे हम? बस अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा है। ठीक है। ये ड्राई होने लगे, जो हमने मैरिनेशन की थी, थोड़ा सा पानी डाला था बीच में। मैं यही पूछने वाली थी। हाँ, पानी मैंने डाला था। ये जैसे ही ड्राई होगा हम इसको भूनेंगे, और उसके बाद हम इसमें हरा प्याज और हरी मिर्चें हमने काट के रखी हैं, वो डाल के इसको दम करेंगे 1 मिनट के लिए, और फिर हम इसको
जो है डिश आउट कर देंगे। अच्छा, इस वक्त मेरी नजर इस पे है ना, ये जो मैंने नया सीखा था ना एक लफ्ज, जी क्या और ऊपर से अब आप जानबूझकर लेके आती हैं तुख्मे बालंगा। हमारे पास है तुख्मे बालंगा। तुख मलंगा नहीं, ना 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 ना, ये बचपन में गलत आम सुनता आया हूँ और बोलता आया हूँ। अब चूंकि मैं ये सीख चुका हूँ तो इसको मैं बार बार दोहराऊंगा। आइए, मैं गलत कह रहा हूँ, तुख्मे बालंगा है। तुख्मे बालंगा है और ये बड़ी फायदे की चीज है। जी जी जी। अब ये खातून जो है ये खुद बड़ी फायदे की हैं। ये हमारे लिए ऐसी फायदेमंद चीजें लाती हैं। अब बताइए क्या पिला रही हैं आप हमें? आज जो हम ड्रिंक बना रहे हैं, हम लाल शरबत बनाएंगे। हमारी नादियाँ दादियाँ कहती हैं कि नहीं जी सोडा नहीं, ये पीना है, तो आज हम इसको कंबाइन करेंगे। लेकिन जो मेरे जैसे बच्चे हैं जो जिद कर रहे हैं कि सोडा भी चाहिए, तो मैं वही कह रही हूँ ना, हम कंबाइन करेंगे। हाँ, अब हम एक फ्यूजन बना रहे हैं। तो गोया इसमें हम 7 अप जो है मिला करके रहूंगा। डालिए, जितना हमने पानी लिया है उतना ही 7 अप हम इसमें ऐड करेंगे। लाल शरबत में जग भर लीजिए। भर दूं? जी जी। अरे वाह वाह वाह। देखिए बुलबुले यानी मैं बनने शुरू हो गए। दिल खोल कर पी सकता हूँ। अब वो भी डालना है ना, क्योंकि हम गर्मी का मौसम है और रोजा अफ्तार कर रहे हैं, तो वो खट्टी खट्टी टकारे ना आए, तो उसके लिए ये मुझे दें। ये आप इसमें ऐड कर लीजिए। तुख्मे बालंगा जो है इसको मैं दिल से इसमें मिलाऊंगी। अब इधर तो आ जाएं। जी जी हाँ, ये अंदाजा कर लो इसको। भाई वाह वाह वाह। हमने जब इसे ड्राई किया तो हमने इसमें डाले प्याज के। जब आपने इसे ड्राई किया तो आपने किसी एक करीबी खड़े शख्स की रूह कब्ज कर ली। आपको अंदाजा नहीं है। As always। हाँ, मैं इस वक्त भूख से और इफ्तार के करीब आने से इस वक्त बुखलाहट का शिकार हूँ। कराची और उसके मज़ाफ़ात में अज़ान मगरिब का वक्त हुआ चाहता है। इफ्तार कीजिए और लौट कर आइए, और एहतमाम रमज़ान को मैं यहाँ से वहाँ तक ले जाता हूँ। तब तक आप लोग भी इफ्तार कीजिए अच्छे से और लौट कर आइए रौनक रमज़ान। रौनक रमज़ान में फिर से आपको खुशामदीद, और हमारा यहाँ पे दस्तरखान सज चुका है। मोहसिन की नजरें उस पर बिल्कुल जमी हुई हैं। रोज़ा आप खोल चुके होंगे, हम भी रोज़ा खोल चुके हैं, लेकिन अभी हमने टूटने नहीं दिया मोहसिन को। ऐसे ही है ना, टूट के बिखरने को ही हूँ मैं बस। बिल्कुल। अब मुझे संभाल लो। बहुत मजेदार। मुझे पहुँचा दो अब जितना जल्दी। ये दूर रखा गया हमने, बहुत सी दूर। बिल्कुल। रिदा जी, दस्तरखान हमारा सज चुका है जी, रोज़ा खुल चुका है, और हमारे देखने वालों का भी रोज़ा खुल चुका है, और बहुत मुश्किल हो रहा है। देखा, आप मोहसिन से बोला भी नहीं चाह रहे। मोहसिन, अच्छा तैयारी शुरू। रिदा, क्या खाती हैं आप स्पेशल रमज़ान के दिनों में जो लाजिम हो? पकौड़े और फ्रूट चाट। पकौड़े और आलू के पकौड़े। हाँ, देखिए खाइए जो मर्जी, लेकिन हाथ जो है तैयारियां देखना शुरू। मुझे भी वो सैनिटाइज जरूर कर लिया कीजिए। वो जरूर, ये रोज होता है। देखो इस पे ओवरलैप करोगे तो ब्रांड चला जाएगा। अच्छा। तो इसलिए चुप करके सुनो जो मैं कह रहा हूँ। खाइए जो मर्जी, लेकिन उससे पहले हैंड सैनिटाइज जरूर कीजिए लाइफ बॉय हैंड सैनिटाइजर से। 99.9% मतलब पकाने क्या वाली भी कीटाणु ये कीटाणु भी इनका वो खुसूसी करता लफ्ज है। है। विनाश अविनाश। विनाश आप ये देखिए कितनी खिदमत कर रहे हैं सिर्फ खाना खाने के लिए। मैं चाहता हूँ हाँ कि अच्छा, आप बताइए कि आप क्या क्या खास बनता है, क्योंकि आप तो खुद बता रही हैं कि मैं तो हर चीज़ खुद बनाती हूँ। हाँ, कुकिंग में हमेशा मैंने खुद अपने हाथों से की है, और कभी मेरे घर में कोई मुलाजिम ऐसा नहीं रहा, कोई शेफ़ नहीं रहा कि जो हमारे लिए कुकिंग करे। तो मैं अपनी बच्चियों का एक दिन, क्योंकि दोनों बेटियां शादीशुदा हैं, तो उनको अफ्तार पे भी बुलाती हूँ, और बहुत हमारे यहाँ एहतमाम होता है रमज़ान का माशाल्लाह से। और लेकिन ईद पर ज़्यादा होता है। वो दावत होती है रमज़ानों में होता है आपका, एक दूसरे के घर जा रही होती है अफ्तारियाँ, और टाइम बहुत कम होता है, तो जल्दी जल्दी जाना है, भागदौड़ मची होती है। वो असल में अब थोड़ा सा कम हो गया है, क्योंकि मैं होती ही नहीं हूँ ना घर पर, मैं कहीं ना कहीं अफ्तार ट्रांसमिशन में होती हूँ, तो इस वजह से वो अब थोड़ा सा कम हो गया, लेकिन वो पहले ज्यादा हुआ करता था। अच्छा रिदा, आपके यहाँ क्या सिलसिला है अभी तक? हमारे यहाँ बहुत दावतें होती हैं माशाल्लाह। दावत ये सब मुंह बना के बोला है, बहुत दावतें नहीं मतलब बहुत काम करना पड़ता है। हाँ, मुझे भी जांचने में दिक्कत हुई कि शायद बेचारगी है या मासूमियत है। असल में मैं रिलेट कर रही हूँ, क्योंकि मैं आपकी बात को सेकंड करूंगी, क्योंकि मुझे खाना बनाना आता है, और क्योंकि तकरीबन तमाम चीज़ें ही बनानी आती हैं, तो दोस्त हो, रिश्तेदार हो, मोहल्लेदार हो, कोई इवेंट हो, तो सब मेरे पास ही आते हैं। और वो जो बात का काम होता है वो बड़ा समेटना कितना मुश्किल होता है। बर्तन धोना आसान फैलाना बहुत आसान है, समेटना बहुत मुश्किल है। लौट कर आते हैं राह निजात पर। जी, खाने का जो एक दिखावा है वो हमें शादी ब्याहों में कि आपने इतनी डिशेस की थी तो हम तो इतनी डिशेस करेंगे, भाई उन छोटी बहन ने इतनी की थी तो हम जो है वो 10 डिशेस करेंगे, और 4 मीठे होंगे और ये होंगे।
इसकी भी कुछ तंबीह कर दे, हमारे मुंह से तो ये मानेंगे नहीं, हमें तो ये कुछ समझते नहीं है, आप फरमाएं कुछ। मोहसिन मेरे ख्याल में ये किसी की भी नहीं मानते, इसलिए कि कोरोना वायरस ने तकरीबात को भी लिमिटेड कर दिया, मेहमानों की तादाद को भी लिमिटेड कर दिया। मैं एक तकरीब में ऐसे गई शादी में कि वहाँ पर लोगों ने दिल खोल कर निकाला हुआ था, दिल खोल कर छोड़ा हुआ था, दिल खोल कर उसकी बेअदबी और बेहुरमती की हुई थी। तो वो जब शादी की तकरीब ख़त्म होने के बाद मैं इंतज़ार कर रही थी अपने घर वालों का, तो वो जो टेबल समेट रहे थे वो प्लेट्स जब टब में डाल रहे थे तो मैं देखकर मेरा रुआ खड़ा हो रहा था, इसलिए कि इतनी बेअदबी रिश्ते। तो तो अगर ये जो अजाब हमारे ऊपर आते हैं तो ये हमारे गुनाहों का नतीजा इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है। हाँ, और हमें कम से कम रिस्क की बेअदबी और रिस्क की बेहुरमती से हम सबको, क्योंकि अब जो मजहबी तकरीबात हैं उसमें भी ये नज़र आता है, शादी ब्याह की तकरीबात में भी ये नज़र आता है, और इसके अलावा हज़रत अली ने एक ख़त लिखा उस्मान बिन हनीफ के नाम, जब वो उन्हें बसरा का गवर्नर बनाकर भेजा गया, नहजुल बलागा में ये ख़त मौजूद है। तो उन्होंने फरमाया कि मैंने ये सुना है कि तुम किसी ऐसी दावत में गए जो कि पुरतकल्लुफ़ दावत थी, पुरतअय्युश दावत थी, और जहाँ पुरतकल्लुफ़ दावत होगी वहाँ अनवा अक़साम की नेमतें होंगी, और अनवा अक़साम की नेमतों में कुछ हो या ना हो लेकिन असराफ ज़रूर होगा। तो हमें ये चाहिए कि असराफ से बचें, अपनी ज़िंदगियों में दिखावे से, नमूद व नुमाइश से अपने आप को बचाएं, और कोशिश ये करें कि अपनी रिस्क में, अपनी नेमतों में दूसरों को भी शरीक करें। सबसे अच्छी बात, बिल्कुल बहुत खूबसूरत बात। शमूलियत जो है वो इर्द गिर्द के लोगों की बहुत ज़रूरी है, और मुझे लगता है कि आप सबसे ज़्यादा सवाब समेटती हैं सेट पर इस ज़मन में। अच्छा, एक चीज़ मॉडर्न एज की हम बात करें, हम जहां जिस रहन सहन को हम आजकल फॉलो करने लग गए हैं, वेस्टर्न अंदाज को, जिससे हम बहुत इन्फ्लुएंस्ड नजर आते हैं आजकल, वहां पर भी अब लोगों ने, अब उसके लिए एक मखसूस टर्म इस्तेमाल होती है लेकिन अब वो मुझे याद नहीं है इस वक्त, उसके लिए माफी, लेकिन उन्होंने लिमिटेड कर दी अपने घर की चीजें भी। वहां पर अब इंटरनेट पे बहुत सी ऐसी वीडियोस देखने को मिलती हैं जिसमें वो उन्होंने अपने इर्द गिर्द, मतलब अगर 2 टेबल्स हैं और उसका काम एक से चल रहा है तो उन्होंने अपने घर से इजाफी सामान निकालना शुरू कर दिया, जिंदगी को सादा करना शुरू कर दिया। ऐसा है। तो अब इस लाइफस्टाइल को कुछ कहा जाता है, और इसके लिए अलग से इंटीरियर डिजाइनर्स जो हैं अब वो पढ़ाई कर रहे हैं और इस तरह आपको एक लिमिटेड लाइफस्टाइल देने की कोशिश कर रहे हैं। तो सादगी उस मुआशरे से, अगर हमारी बातें भाई आपको बोरिंग लग रही हैं और बहुत भारी लग रही हैं, तो जहां से आप मुतासिर हैं ओढ़ने में, पहनने में, उठने में, बैठने में, गुफ्तगू में, वो भी अब इस तरफ बढ़ चुके हैं सादगी की जानिब, जो कि आज से 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखा दी, हमें बता दी, उनके ओढ़ने में, उनके बैठने में, उनके जूतों में, उनके पहनावे में, जैसे अभी सरवत आपा ने फरमाया कि वो अगर हुक्म करते, वो अगर चाहते तो क्या नहीं हो सकता था, सब कुछ उतर सकता था आसमान से। जो चांद के 2 टुकड़े कर दें, जो दरख्त को अपने पास बुला लें, जो भागते हुए जानवर से रिसालत की गवाही दिलवा दें, जो समरबार फलों की शाखों की जानिब इशारा कर दे तो वो दरख्त की शाखें नीचे हो जाएं, वो आकायद हो जहाँ क्या नहीं कर सकते थे। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने भेड़ बकरियां भी चराई, उन्होंने अपने जूतों को खुद से सिया भी, उन्होंने उम्महातुल मोमिनीन की मदद भी फरमाई, उन्होंने बोरिया नशीन थे। लोगों को, उस जमाने के लोगों को आदत थी, वो कैसर और किसरा के बड़ी बड़ी बादशाहतों को देखा करते थे। तो अब मक्के की सरजमीन पर एक ऐसा नबी मबूस पर रिसालत हुआ कि जिस नबी की जिंदगी सादगी से इबारत। क्या बात, सुभान अल्लाह। तो हम जो उश्शाक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावेदार हैं, वो पहले उस तमाम ज़ाब्ते को जरूर देखें, उस रख रखाव को जरूर देखें, और उसमें से हम पूरा तो नहीं कर सकते, नाउज़ुबिल्लाह, हम कोशिश कर कुछ चीजें उसमें से चुनने की कोशिश करें, तो शायद हम एक अच्छे इंसान कहलाने के लायक हो सके। छोटा सा वक्फा, लौट कर आए रौनक रमजान। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं रौनक रमजान, और रौनक रमजान में नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब हम जा रहे हैं। जी मोहसिन, क्या है? सुनहरे अखबार। रमजान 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 रौनके रमजान रमजान रमजान। सुनहरे अखबार में हम फिर से सरवत आपा को ज़हमत देंगे कि कोई भी ऐसा किस्सा, कोई कौल, कोई अहदीस मुबारका हमारे सुनने वालों से अगर आप शेयर करें। माह रमज़ान मुबारक भी है, बहुत खूबसूरत बातें भी हो रही हैं, बहुत खूबसूरत ट्रांसमिशन भी है आपकी। मैं चाहती हूँ कि एक
मौला कायनात शेर खुदा हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का एक कौल आपकी समातों की नज़र करूं कि मौला कायनात फरमाते हैं कूफे के यतीम बच्चों से कि अगर कोई तुम्हें यतीम कहे तो तुम कहना कि हमारे बाप अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। तो आज मैं और आप अगर यतीमों से बेखबर हैं तो हमें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस मुबारक को भी ज़हन नशीन रखना चाहिए कि जिसमें आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी यतीम के सरपरस्ती करने वाला कल जन्नत में मेरे साथ ऐसे होगा, ये कहकर दोनों उंगलियों को एक साथ मिलाया। तो ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का एक हिस्सा है और आज हम सबको सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलते हुए अपने फ़राइज़ को बखूबी अदा करना चाहिए। क्या बात है, बहुत ही खूब। भाई वाह वाह वाह, सुबहान अल्लाह। मुझे तो समझ ये नहीं आती कि मैं इस एक कुर्सी पर ही उछल उछल के जाता हूँ। मुझे इतना लुत्फ आ रहा होता है इन बातों का कि हम कहाँ भटकते रहे, हम कहाँ ढूंढते रहे वो सारी सादगियाँ, वो सारा दिल का सुकून जो अब हम जब उम्र बढ़ रही है तो हमें एहसास हो रहा है कि दौलत तो जवाब नहीं था, शोहरत तो जवाब ही नहीं था, आसाइशें तो जवाब ही नहीं था, असल जवाब तो दिल का, रूह का सुकून था। और वो मिलना है जब आपका राब्ता ऊपर जुड़ा रहेगा। सही है। कितना राब्ता जुड़ा हुआ है, या सिर्फ हम रमज़ान में दिखावा करके अपने आप को मुतमईन करते हैं, या असल में हमारे तार जुड़ चुके हैं? असल में हमारे तार अगर जुड़ जाएं तो ये हमारी दुनिया और आखिरत के लिए बहुत बेहतर है। अच्छा, मुझे मैं छोटी सी एक बात कहना चाहूँगी। मेरे चाइल्डहुड में मेरे फादर को हार्ट अटैक हुआ, ही वॉज ऑन बेड, बहन मेरी कोई थी नहीं, तो मेरी क्या हैबिट बन गई, अकेले में अल्लाह ताला से बातें करना, क्योंकि अम्मी हॉस्पिटलाइज होती थी, उनके साथ भाई, दोनों ज़ाहिर लड़के इतना ज़्यादा वो नहीं करते, तो मेरी आदत बन गई अल्लाह ताला ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, वो क्यों और वो सवाल ना मुझे, मैं ये नहीं कहती मैं बहुत गुनहगार हूँ, लेकिन अब वो मेरी ज़िंदगी का एक मतलब एज जिस तरह बढ़ रही है वो एक लाइफस्टाइल बन गया है। अब मुझे कोई भी प्रॉब्लम होती है, कुछ भी होता है, मैं रात के किसी पहर अल्लाह ताला से वो अपनी सारी बातें करके अपना दिल, और अल्लाह ताला जवाब देते हैं, वो शहरक से भी ज़्यादा करीब है। जब भी आप उसको पुकारते हैं वो तो कहता है कि है कोई मुझे पुकारने वाला, है कोई मुझसे दुआ करने वाला, है कोई मांगने वाला। तो ये सबसे बेहतर है अगर हमारे तार वहाँ जुड़ जाएं, क्योंकि आखिरत में वही ठिकाना है, कब्र में कोई नहीं आएगा। हमारे जितने प्यारे हैं वो सब यहाँ पे हैं, ठीक है, लेकिन वहाँ पे कोई नहीं आएगा, वहाँ जाएंगे अमाल और रोशनी। और मुझे लगता है कि राब्ते का सबसे बेहतर जो तरीका है वो है दुआ। बस आप दुआएं मांगते रहें, और क्योंकि डिसअपॉइंटमेंट होती है इंसान को, डिप्रेशन होती है लाइफ में, अब जिस तरह हालात चल रहे हैं, कभी भी ऐसा लगने लगे, दिल टूटने लगे, फौरन अल्लाह ताला, वैसे आंसू बहाने ना, अल्लाह की बारगाह में जाके बहा लें, कम से कम वो क्या पता मगफिरत का ही कोई रास्ता बन जाए। बिल्कुल बिल्कुल, बस बिल्कुल ठीक बात फातिमा जी। दिखावा एक खातून होने की हैसियत से और काम भी कर रही हैं, बहुत आ चुका है ज़िंदगी में? नहीं, जैसे जैसे मैं काम कर रही हूँ, जैसे जैसे अल्लाह पाक ने मुझे इज़्ज़त दी, मैं एक आम सी हाउसवाइफ थी, पहले स्टूडेंट थी, शादी हो गई। मेरे अब्बा ने मुझे एक दफ़ा एक बात समझाई, जब मैं मैट्रिक कर रही थी, तो मैट्रिक में जब आप होते हैं ना, टीन एज होती है आपकी, आप में बड़ा कोई, हम तो भाई कोई बहुत बड़ी चीज़ कर रहे हैं, एग्जैक्टली वो चीज़ एक आ जाती है, तो वालिदैन देख रहे होते हैं। तो अब्बा ने मुझे एक बड़ी अच्छी मिसाल दी जो मैं बताना चाहूँगी। अब्बा ने कहा दरख्त जो बगैर फल वाला है वो कैसा होता है? अब्बा ने पूछा, मैं कहा बिल्कुल सपाट सीधा अकड़ा हुआ, ठीक है ना, अकड़ू। अब्बा ने कहा जब बारिश होती है तो क्या होता है? टूट जाता है, जाहिर है हवा चलती है। फिर अब्बा ने कहा फल वाला कैसा होता है? मैंने कहा छोटा झुका हुआ। तो अब्बा ने कहा देखो बेटा, जब अल्लाह फल देता है ना दरख्त पे, एक तो वो दरख्त है कि ना फल है, ना खुशबू है, ना हवा है, एक सपाट खड़ा है, या तो वैसे बन जाओ, या तो ऐसे बन जाओ जो समर दे, फल दे, खुशबू दे, हवा दे, साया दे, खुशी दे, ये झूला डाल सकें उसमें, बच्चे उधर आके बैठ सकें, तो ऐसे बन जाओ। तो वही चीज़ मेरे जहन में कि जैसे जैसे अल्लाह मुझे नवाज रहा है, मैं झुकती जा रही। और ये कोई दिखावे की बात यहाँ पे भी मैं यही कहूँगी नहीं है। वही बात जो रिदा ने कही या मोहसिन जो आप कह रहे थे, हम बहुत आम से लोग हैं, हमारे घर में भी वही रूटीन है जो आप लोगों के घरों में, हम महलों में नहीं रहते, हमारे पास कोई 4-4 गाड़ियाँ बिल्कुल, हमारे घर में भी मसाइल हैं, हर घर में बीमारी है, हर घर में जिंदगी है, मौत है, सब कुछ है, हम भी उसी तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, हर्डल से गुजर रहे हैं। बात सिर्फ ये है कि जितनी सादगी को हम अपनाएंगे, ज़िंदगी में आसानी है। मेरी ज़िंदगी में बहुत आसानी है
کیونکہ میں اپنے معاملات اللہ سے سیدھے رکھتی ہوں. مجھے اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ کون مجھ سے کس طریقے یا کس نتیجے سے مل رہا ہے. مجھے یہ پتہ ہے کہ میں کس سے کس طرح سے مل رہی ہوں. میں کبھی بھی کسی سے یہ زوم میں کہ جی میں کوئی بہت بڑی، میں کچھ بھی نہیں ہوں. آئی ایم نتھنگ. جو کچھ عطا کیا ہوا ہے یہ میرے رب کا ہے، میرے والدین کی دعا ہے. ہماری اگلی سانس پہ کوئی گرپ نہیں ہے، ہم نہیں بتا سکتے. حضرت علی کا قول ہے کہ آپ پہ اچھا کون ہے، بہتر کون ہے، جس کا اخلاق اچھا ہے. اخلاق آپ کا جب اچھا ہوتا ہے جب آپ کی اندر دکھاوا نہ ہو، غرور نہ ہو، تکبر نہ ہو، جھوٹ سے آپ بچنے کی کوشش کریں. تو میں یہ کوشش کرتی ہوں، اور اگر کبھی کوئی میرے ساتھ برا بھی کر جائے اور اگر میں حق پہ بھی ہوں تو میں چھوڑ دیتی ہوں. مجھے یہ ہوتا ہے کہ صبر کر لیا جائے. یقین کریں محسن کہ میں آج جس مقام پر ہوں یہ میرے صبر کا نتیجہ ہے. پیشنس. اس میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے. اچھے کھانے مجھ سے بہتر بھی بنا سکتے ہیں لوگ. بے شک کوئی بھی ایسے نہیں کہ جی میں مجھ پہ ہی سب کچھ آ کے ختم ہے. مجھ سے زیادہ علم رکھنے والے لوگ موجود ہیں، مگر یہ سب جو ہے یہ میرے اللہ کا عطا کیا ہوا ہے اور میری اخلاق کا نتیجہ ہے. میں اس پہ بڑی شکر گزار ہوں. میرے والد ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ سمپل لیونگ اینڈ ہائی تھنکنگ. تو اگر اس کو ہم اپنی زندگی کا ایک اصول بنا لیں تو ہم سب کی زندگیاں بہت آسان ہو جائیں. بھائی رونق رمضان میں جب ہم لوٹ کر آئیں گے تو نذرانہ عقیدت میں اشفاق حسین اور وقار حسین اور ان کے ساتھیوں سے معرفت گروپ سے گویا ہم سنیں گے ایک بہت خوبصورت سی منقبت. تو جائیے گا لوٹ کر آئیے. میں پتے کی بات بتاؤں بغور سن، مشکل پڑے تو تھام لے دامان پنجتن. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں. میں مرید خیر الانام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں. مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے، مجھے عشق ہے تو رسول سے، مجھے عشق ہے تو علی سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسین سے، مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے، مجھے عشق سارے چمن سے ہے. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں. شاہ مردہ شیر ازدا قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں. اور ہوا کیسے تن سے وہ سر جدا ہوا، کیسے تن سے وہ سر جدا. جہاں عشق ہو وہیں کربلا، میری بات ان کی ہی بات ہے، میرے سامنے وہی ذات ہے، وہی جن کو شیر خدا کہیں، جنہیں باب صلی اللہ کہیں. وہ تو پختہ ہے میں تو خام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن
चेतन का बोला। बगैर हुब्बे अली मुद्दा नहीं मिलता, इबादतों का भी हरगिज सिलाम नहीं मिलता। खुदा के बंदो सुनो गौर से मेरी बात को, जिसे अली नहीं मिलते खुदा नहीं मिलता। मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, मैं तो कब किसी बेनवा से कहता हूँ, सबके दिल की बात है, कब किसी बेनवा से कहता हूँ, बात शेरे खुदा से कहता हूँ, दूर हो जा नजर से है मुश्किल, वरना मुश्किल कुशा से कहता हूँ। मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, मैं तो शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगार, ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, मैं तो पंजतन का गुलाम। मैं गुलाम इब्ने गुलाम हूँ, मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मौला जिंदगियां करें इनकी। क्या खूबसूरत अंदाज है, क्या खूबसूरत आवाज़ें हैं। मैं तो ये सोच रही हूँ कि मोहसिन हमारी खुशनसीबी कि आज हम इस ट्रांसमिशन में आए, हमने इन बच्चों को सुना और इन लड़कों की इतनी खूबसूरत आवाज़ें। हम बहुत सारी जगहों पे जाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सब बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छा पढ़ते हैं, बहुत अच्छा सारी महफिलें जमती हैं, लेकिन आज जितना मज़ा आपके साथ आया ना, आपकी ट्रांसमिशन में आया, उसका कोई जवाब नहीं है। बस मुझे ऐसा लगता है सरवत आपा कि आवाज़ें तो अच्छी होती हैं, खुशगुलू तो बहुत से लोग होते हैं, बस कुछ आवाज़ें होती हैं जो मंजूरी के लिए बनी होती हैं, जो चुनीदा आवाज़ें होती हैं, कुछ गले, कुछ अंदाज जो हैं वो चुनीदा लोगों पर। कोई वक्त भी ऐसा होता है जो बिल्कुल समा सा बन जाता है असल में, आप महव हो जाते हैं, फिर आपको दुनिया की खबर नहीं होती, दिल से वो अल्फाज अदा हो रहे होते हैं। बिल्कुल बेशक, इसमें नियतें भी होती हैं। मैं तो ये समझती हूँ अल्लाह पाक ऐसे लोगों को चुनता है अपने कलाम के लिए। हर चीज हर शख्स नहीं कर सकता, कुछ आवाजें ऐसी होती हैं जो सच्ची होती हैं, जो वो अदा कर रही हैं वो दिल से कर रही हैं। तभी भी वाकई हमारी भी खुशनसीबी है कि हमने इनको सुना और दिल से इन्होंने कलाम मौला की बारगाह में इनके नजराना। वो अक्सर हम हैशटैग्स लगाते हैं ना अपने इंस्टास पे, हैशटैग्स लगाते हैं ना, पर्क्स ऑफ बीइंग स्टार्स, पर्क्स ऑफ बीइंग सेलिब्रिटीज। तो मुझे लगता है ये आज वसूल हुआ है, वो पर्क्स ऑफ बीइंग ऑन अ टीवी शो और यू नो और ऑफ बीइंग अ होस्ट और व्हाटएवर यू से। आज ये पर्क्स महसूस हुए मुझे कि उस दिन शहरी भाई आए थे हमारे पास, क्या समा बंधा था। हम तो और आज ये बच्चे आए हैं हमारे पास, मारिफत के नाम से इनका ग्रुप है ये, और ये हकीकतन इन्होंने हमको मारिफत परवरदिगार करवाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसके लिए मैं अपने चैनल का भी मशकूर हूँ, अपना टीवी का भी, कि जिन्होंने ऐसे लोगों को चुना और वो चुन कर ऐसे नए लोगों को ला रहे हैं, और जो सीनियर्स हैं वो तो हैं ही, लेकिन इन बच्चों की हौसला अफजाई होगी और ये आगे चलकर इसी काम में जो है वो जुटे रहेंगे, वरना वो फिर कुछ और राहें चुन लेते हैं और फिर ज़ाया हो जाती हैं ऐसी कई आवाज़ें, तो उनको बचा लेना चाहिए। तो जैसे आपा के जो अल्फाज हैं इनके लिए मुझे लगता है इनका खून बढ़ाने के लिए काफ़ी होंगे। बेशक बेशक बेशक। एक अदद छोटा सा ब्रेक, लौट कर आएंगे तो मज़ीद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं रौनक रमज़ान। बेइंतहा खूबसूरत प्रोग्राम, खूबसूरत मेहमान हमारे साथ हैं और हमारी खुशनसीबी है, जैसे कि मोहसिन ने कहा, कि किसी भी काम को या किसी भी चीज़ को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए एक पूरी टीम होती है और वाकई ये खूबसूरत टीम के साथ हम जुड़ेंगे, हमारी खुशनसीबी है। जी मोहसिन, इख्तिताम की तरफ हम जा रहे हैं, दिल बिल्कुल नहीं चाह रहा। बिल्कुल ऐसा ही है, और अगला जो हमारा सेगमेंट है वो है आओ वादा करें। रमजान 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 रौनके रमजान रमजान रमजान। आओ वादा करें आज के दिन की रोशन गवाही में हम। तो आज का जो वादा है, अब चूंकि हमने गुफ्तगू की है दिखावा के ऊपर,
अब दिखावा एक ऐसी चीज है, मैं जितना मर्जी आपके सामने अच्छा बनकर बैठ जाऊं, या मैं जितना मर्जी आपके सामने ये अदाकारी करूं, हूं तो अदाकार पेशे से, तो मैं अदाकारी करूं कि मैं तो बड़ा क्या कहना चाहिए बाइज्जत आदमी हूं, या मैं बड़ा बावकार आदमी हूं, और मैं गुनाहों से पाक आदमी हूं, या मैं बिल्कुल पवित्र इंसान हूं, तो ये सब झूठ है, ये सब मन घड़त है। हूं तो इंसान ही ना। तो सारी कोताहियों के साथ साथ दिखावा भी एक ऐसी कोताही है जो हम बारहा करते हैं। बिल्कुल। हमारी तो शोबे की जरूरत भी है, मजबूरी भी है, लेकिन उसमें इस चीज का ख्याल मैं फिर भी कहीं ना कहीं कोशिश करता हूं कि रह जाए कि किसी की दिल आजारी ना हो। मैं इतना शो ऑफ ना कर जाऊं कि कहीं किसी की दिल आजारी हो, कोई देख कर कहे कि यार ये अगर ये तस्वीर ना भी लगती कि मैंने कौन सी नई गाड़ी खरीदी है 1.5 करोड़ की, ना भी लगती तो चल जाता ना मेरा काम। मेरा सोशल मीडिया ये है कि मैं अपने फैंस को ये बताऊं कि अगला प्रोग्राम कौन सा आ रहा है, मेरा अगला ड्रामा कौन सा आ रहा है, बस वो इससे मैं जाती जिंदगी में कौन से ब्रांड के कपड़े पहन रहा हूं, या मैं किस लग्जरियस होटल में हूं, मैं प्राइवेट जेट में ट्रैवल कर रहा हूं, ये अगर हम न भी दिखाएं तो चल जाएगा ना काम, इसके बगैर भी गुजारा हो सकता है। तो मैं जैसे रोज अर्ज करते हैं आपकी खिदमत में कि मैं आपसे नहीं, आप मुझसे नहीं, मैं आपा से नहीं, चूंकि वो हमारी बुजुर्ग हैं, मगर हम सब मिलकर उनकी मौजूदगी में अल्लाह तबारक व तआला से ये वादा करें, क्योंकि जवाब दें हम उनको हैं। रोज़े हशर हमने उनके सामने पेश होना है, और उन्होंने कहना है कि तुमने तो मुझसे वादा किया था और तुमने वादा खिलाफी कर दी। तो आज हम मिलकर एक और काविश करते हैं एक वादे की सूरत में कि दिखावा नहीं करेंगे। इंशाल्लाह हम दिखावा पूरी कोशिश नहीं करेंगे, कि पूरी कोशिश करें कि जितने में काम चल जाए। बहुत आपको जोर से आया हुआ है तो उतना कर लें कि किसी की दिल आजारी ना हो। आजकल तो ये भी होता है कि आप लोग सेकंड करेंगे कि आप किसी को मुलाकात के लिए भी जाते हैं ना, तो पहले आप गाड़ी की चाबी एक हाथ में उंगली में फंसाते हैं, फिर आप मोबाइल अगर दो हैं तो दोनों, फिर अपना वॉलेट, फिर आपका सिगरेट केस, तो वो तमाम तर आपके जो लवाज़मात उसके साथ आप चल रहे हो, और जाकर पहले टेबल पर रखते हैं ताकि अगले बंदे की नजर उस पे पड़े। अच्छा ये भी है मोहसिन, मैंने देखा है जा बजा कि कोई चैरिटी की जा रही है, घर के नौकरों को हम कुछ बांट रहे हैं, मतलब मैं तो अपनी वो इस पे कर रही हूँ ना कि हम किसी को पॉइंट आउट नहीं करें, हम बांट रहे हैं किसी को। पीछे हमारी मर्सिडीज खड़ी है, हमने यहाँ खड़ा किया है बच्चे को, अपने घर की मुलाजिमा बच्ची, वो फिर उसमें ये भी नहीं है कि चाइल्ड लेबर, ठीक है, हम उसको जो है ना चीज दे रहे हैं, हमने तस्वीर इस एंगल से खिंचवाई है कि बच्ची कम नजर आए, पीछे हमारी मर्सिडीज जरूर नजर आ जाए, वो हमने हैशटैग करके वही वाली बात कि जी चैरिटी हो रही है, वो रमजान है या कोई भी मौका है, तो ये भी हो रहा है, ये भी तरीका है। यहाँ पे मैं दो बातें मोहसिन कहना चाहूँगी कि ज़रूरी नहीं है, ये तो एक महीना हमें खुदा ने इसलिए अता किया है कि हम इस आदत को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। सिर्फ बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया के ज़रिए मैं देखती हूँ, आप भी देखते होंगे यकीनन, आप लोग भी वीडियो बना बना के अफ्तार तकसीम हो रहे हैं या नहीं, हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं, और ये सिर्फ रमज़ान की हद तक नहीं होना चाहिए, ये हमारी ज़िंदगी की एक प्रैक्टिस होनी चाहिए। बिल्कुल कोशिश करें कि हम महीनों में देने वाले बन जाएं, हम दिनों में देने वाले बन जाएं, और इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी कि मैं खुद अपने लिए दुआ मांगती हूँ, हम खुद अपने लिए दुआ मांगते हैं कि हम सिर्फ रमज़ान तक महदूद ना रखें कि रमज़ान की सिर्फ नेकियां, इसे हम ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। दूसरी बात ये कि जो रिश्ते, जो मोहब्बतें अल्लाह ने आपको दी हैं, जिसमें आपकी चॉइस नहीं है, आप बाय बर्थ उनको लेकर उनकी कदर खुदा के लिए इस रमज़ान के तवज्जुह से उनको दिखावे की नज़र ना करें, उन मोहब्बतों को, उन रिश्तों को, उन खुलूस को दिखावे की नज़र ना करें, क्योंकि ऐसे हमारे सिबलिंग्स होते हैं जो सिर्फ हमें देख के उनकी मजबूरी होती है कि वो हमारे दरमियान बैठ सकें। बहुत दूर ना जाएं, अपने घरों, अपने रिश्तेदारों, अपनी मोहब्बतों में तलाश करें। तो मैं तो ये वादा करती हूँ आज इस नशिस्त की तवज्जुह से कि मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगी कि अपने इन रिश्तों को पाक रखने की कोशिश करूँ ताकि चीज़ें स्प्रेड आउट हों। जैसे मैं एक छोटी सी बात करके सारे मामले को समेटते हैं कि दिखावे भी दो तरह के होते हैं, जैसे मैंने अर्ज किया। अब जैसे हमारे पास जफर भाई आए थे, जी, बिल्कुल। अब वो जब कोई चीज वीडियो बनाकर दिखाते हैं हमें, वो एक मोटिवेशन है, वो एक नेकी की तलकीन है, लोग आगे बढ़े, वो राग़िब करें। मेरा भी दिल किया कि यार इस ट्रक में 4 बोरियां मैं भी डलवा सकता हूँ यार, तो मैं क्यों ना इसमें हिस्सा डालूं। तो हमें ये पता होना चाहिए, इस तफरीक का अंदाजा होना चाहिए। मैं इसलिए ना करूं
اب جیسے انہوں نے فرمایا کہ جب ہم دینے جاتے ہیں لوگوں کے گھروں میں تب ہم ویڈیو نہیں بناتے ان کی, تب ہم ان کے چہرے نہیں دکھاتے, ہم یہ ضرور بتاتے کہ اتنے ٹرک آ چکے ہیں, اتنا کچھ ہم نے کر لیا ہے, تاکہ جو بھی صاحب استعداد لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ جڑ سکیں. تو گویا دکھاوے کی جو اقسام ہے اس میں ضرور گویا ایک اچھا دکھاوا ہے. محسن کی بات میں بھی یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے تھوڑا سا بھی سمجھ میں آ جائیں ہمیں یہ باتیں, تو ہم خود اس چیز کو جج کر سکتے ہیں کہ یہ بظاہر دکھاوا نہیں ہے, دیکھیں وہ سچائی ہے جو ظفر بھائی کی چیز تھی نا. سب سے بڑھ کر ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے پاس آج جو نعمت موجود ہے کہیں دوسرا کوئی محروم نہ ہو. میں نے بہت اچھا برانڈیڈ لباس پہنا ہوا ہے, نہ جانے وہ بچی جو کہ سامنے کھڑی ہوئی اس کے پاس ویسا لباس ہے یا نہیں. ہم بہت اچھا کھانا کھا رہے ہیں, نہ جانے سامنے کتنے بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں ہم. یعنی اگر آپ صرف دوسروں کے دل کا خیال کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنی زندگی کو بالکل. اب ہم بڑھتے ہیں دعائے خیر کی جانب, اور میں زحمت دوں گا سرورت آپا کو کہ وہ اس پروگرام کے لیے خصوصی دعا کریں, اور ہم سب کے لیے اور ہمارے تمام حاضرین, سامعین اور ناظرین کے لیے. رمضان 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 رونق رمضان رمضان رمضان. اے پاک پروردگار قاضی الحاجات یا رب العالمین, ہم تیرے حضور میں دست بدعا ہیں میرے مالک. آج کی اس مختصر سی محفل میں جو کچھ بھی پڑھا گیا, جو کچھ بھی سنا گیا, جو کچھ بھی تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پاک گھرانے کی باتیں ہوئیں, یا رب العالمین اسے اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما لے. یا رب العالمین تجھے واسطہ ہے اپنے پیارے بندوں کا, اپنے محبوب بندے کا دامے درمے قدمے سخن اس ٹرانسمیشن کو سجانے کے لیے, آراستہ کرنے کے لیے جن لوگوں نے اپنی خدمات کو پیش کیا ہے میرے مالک, ان کی تمام تر دینی دنیاوی حاجات شریعہ کو قبول فرما لے. یا رب العالمین تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما. نہ جانے کتنے ہی افراد ایسے ہیں جو کہ وینٹیلیٹر پر موجود ہیں میرے مالک, ان سب کو صحت اور زندگی عطا فرما دے. نہ جانے کتنی ہی بیٹیاں ایسی ہیں, بہنیں ایسی ہیں جو کہ صبح و شام ہمیں فون کر کر کے کہتی ہیں کہ ہمارے ہاں اولاد نہیں ہے. یا رب العالمین ان سب کو ماہ رمضان المبارک کی مبارک ساعتوں میں یہ خوشخبری عطا فرما دے. اے پاک پروردگار ہر بے جرم اسیر کو رہائی کی خبر عنایت فرما دے. یا رب العالمین ہم سب کے لیے اسباب حج اور زیارات مہیا فرما دے. یا رب العالمین جن جن افراد نے ہم سے دعاؤں کی درخواست کی ہے, ہماری زبان کی خطاؤں کو معاف فرماتے ہوئے ان تمام افراد کی دعاؤں کو قبول مقبول فرما لے. اور آج کی اس محفل کو جس طریقے سے سجایا گیا, جس طریقے سے جو کچھ بھی ہم نے اچھی گفتگو کی, یا رب العالمین اسے اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما لے. ہمارے ملک اسلامی جمہوریہ مملکت پاکستان کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. ہمارے ملک میں استحکام عطا فرما. یا رب العالمین ہر قسم کی بلاؤں سے, وبائی امراض کا خاتمہ فرما دے, اور تمام تر مسلمانان عالم کو, تمام تر انسانیت کو چین اور سکون سے رہنا نصیب فرما دے. آمین. اللہم صلی علی محمد. آپ تمام احباب کا بہت بہت شکریہ, حاضرین, سامعین اور ناظرین کا, اور ہمارے مہمانان گرامی ان کا بہت شکریہ کہ یہاں تشریف لائے. اپنا بہت خیال رکھیے. کل پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے بھائی, اور ایک اور محفل سجائیں گے, اور کچھ سیکھنے کے لیے ہم دونوں طالب علم, بلکہ فاطمہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گی, اور پھر سے کچھ نیا سیکھیں گے, کھانے میں بھی اور اپنی جو روحانی غذا ہے اس کو بھی فلفل کریں گے انشاءاللہ. اپنا بہت خیال رکھیے, اور اچھے اچھے سے روزے رکھیے, اور عبادات میں مشغول رہیے, اور نیکیاں سمیٹتے چلے جائیے. اتنے گناہ اجر ملنے والا ہے, تو اس لیے اس سے بہتر مہینہ نہیں ملے گا ہمیں. اپنا خیال رکھیے. رونق رمضان سے محسن عباس حیدر, خدا حافظ. بشرطِ زندگی ضرور ملیں گے. اللہ حافظ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم.